فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لا أتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولو ذلنهم ولو منينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين سورہ نساء میں آیت نمبر 60 سے روئے سخن جو ہے منافقین کی جانب ہے اگرچہ ان سے تعلق رکھنے والے بعض دوسرے عمومی معاملات بھی زیر بحث آئے ہیں کہ جن سے ظاہر بات ہے کہ دوسرے لوگ بھی استفادہ کر سکتے ہیں لیکن ان آیات کے اندر جو یہ آیات جس دور میں پروئی ہوئی ہیں وہ دور ہے خطاب منافقین
اس کی یہ آخری 15 آیات ہیں جو آج ہم کوشش کریں گے کہ ہم پڑھ لیں. 112 سے اور 126 تک یہ 15 آیات ہیں. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك. اور اے نبی اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت آپ پر نہ ہوتی تو ان میں سے ایک گروہ تو تل گیا تھا اس پر کہ آپ کو گمراہ کر دے. پس منظر میں یاد رکھیے, اگرچہ شاید 2 ہفتے گزر گئے ہیں, ناغا ہوا ہے کہ ایک واقعہ ہو گیا تھا کہ ایک مسلمان نے, وہ منافق تھا, وہ انصار کے گھرانے بنو ظفر کا فرد تھا, اس کا نام تعمہ تھا یا بشیر ابن عبیرق, یہ مختلف نام آتے ہیں مختلف روایتوں. اس نے ایک مسلمان کے گھر میں چوری کی, نقب لگائی چوری کی, اس کے بعد لے جا کر وہ چوری کا مال اس نے ایک یہودی کے پاس امانت رکھ دیا. اب ظاہر بات ہے جس کی چوری ہوئی تھی اس نے شور مچایا, کھوجیوں نے کھوج لگا کر اور یہودی کے مکان تک بات پہنچا دی اور وہاں سے وہ سامان جو ہے وہ برآمد بھی ہو گیا. اب شور مچ گیا, یہودی نے چوری کی ہے. اس یہودی نے یہ کہا کہ نہیں, میں نے چوری نہیں کی ہے, میرے پاس تو فلاں شخص یہ مال امانت رکھ گیا ہے, آپ اس سے پوچھئے. اب اس شخص نے قسمیں کھا لی, جھوٹ بول رہا, یہ یہودی ہے. تو یہ مقدمہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا تو اس شخص نے کچھ ایسے انداز میں اپنی بات پیش کی, اور ساتھ ہی جو وہاں پر ابھی ایک خاندانی عصبیت باقی تھی, قبائلی عصبیت, خاندانی عصبیت, کہ جو ضعیف الایمان لوگ تھے ان کو اپنی رشتہ داری کا لحاظ جو ہے وہ زیادہ سامنے آ جاتا تھا بنسبت اس کے کہ حق کیا ہے. تو ایک طرف اس نے بڑی چرب زبانی سے کہا کہ صاحب برآمد وہاں سے مال ہو رہا ہے, مجھ پر الزام لگا رہے ہیں, کیا یہ ظلم ہے, یہ مجھ پر ظلم ہو رہا ہے, اور اس کے خاندان والوں نے بھی اس کا ساتھ دیا. اور جس شکل میں مقدمہ حضور کے سامنے آیا تھا اس میں حضور کا بھی رجحان ہو گیا کہ یہودی ہی کو ملزم قرار دے کر, مجرم قرار دے کر سزا دے. لیکن پھر اللہ کی وحی آ گئی کہ اے نبی, یہ آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, اصل بات یہ ہے کہ یہی شخص خود چور ہے, یہ منافق تو ہے, یہ چور ہے, اس کا نام بشیر ابن عبیرق یا تعمہ. بہرحال اس پر حضور نے فیصلہ فرما دیا اور اسی کے خلاف جو ہے وہ آپ نے فیصلہ دے دیا. اس پر اصل میں یہ بات آ رہی ہے. اور اس کے بعد یہ بھی نوٹ کر لیجئے تاکہ اگلی آیات بھی سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو, وہ منافق تو تھا ہی, اب اس فیصلے کے خلاف وہ احتجاج مدینہ چھوڑ کے مکہ پہنچ گیا اور مرتد ہو گیا اور اس نے شرک اختیار کر لیا. اسی مناسبت سے پھر اس سلسلے آیات میں آگے جو مشرکین مکہ کا یا مشرکین عرب کا شرک تھا اس کا بیان بھی ہو رہا ہے. تو یہ تسلسل ہے, پیچھے واقعہ وہی ہے, تعمہ یا بشیر ابن عبیرق کا. ولولا فضل اللہ علیک ورحمتہ, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ کا فضل آپ پر نہ ہوتا اور رحمت آپ کی سازگاری نہ کرتی اور دستگیری نہ کرتی, لہمت طائفۃ منہم یضلون, ان میں سے ایک گروہ یعنی منافقین میں سے ایک گروہ وہ تو تل گیا تھا اس پر کہ وہ آپ کو گمراہ کر دے, آپ سے غلط فیصلہ لے لے, پھر بعد میں جا کے اس کو دلیل بھی بناتے ہیں, دیکھو جی یہ کیسے نبی ہے, آپس میں جب گفتگو کرتے کہ ہماری باتوں سے دھوکہ کھا گئے, یہ نبی کہاں کے ہوئے. تو پھر یہ جو ہے بڑھتا بڑھتا ایک طوفان جو ہے کچھ اور بن جاتا. وما یضلون الا انفسهم, اور یہ نہیں گمراہ کر رہے مگر اپنے آپ کو, ان کا یہ طرز عمل جو ہے وہ ان کی گمراہی کے پردوں کو چاک کر رہا ہے, ان کی گمراہی پر ردے کے اوپر ردا چڑھاتا جا رہا ہے. وما یضلون کا من شیء, اور اے نبی آپ کو یہ ہرگز کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے, اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے, اللہ بر وقت آپ کی رہنمائی کرے گا, وحی کے ذریعے سے آپ کو صحیح بات بتائی جائے گی. وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمۃ, اور اللہ کا کتنا بڑا فضل اور کتنا بڑا احسان آپ پر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے آپ پر کتاب بھی اور حکمت بھی. کتاب احکام, حکمت ان احکام کی حکمت بھی اور حکمت ایمانی بھی ہے کہ آپ سمجھیں فلسفیانہ انداز میں کہ ایمان کا کیا حکمت ہے, ایمان باللہ کا کیا پس منظر ہے, ایمان بالآخرت کے لیے کیا دلائل ہیں, اس لیے قرآن اس کے لیے دلائل دیتا ہے, ایمان بالرسالت کے لیے کیا دلائل ہیں. وعلمک ما لم تکن تعلم, اور اے نبی آپ کو اللہ نے وہ سب باتیں بتائی ہیں, سمجھائی ہیں, سکھائی ہیں جو آپ نہیں جانتے تھے. وکان
فضل اللہ علیک عظیم، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کا فضل جو آپ پر ہے بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے۔ سید المرسلین، خاتم النبیین، یہ تمام انبیاء کے سردار ہیں، یہ اور آپ کو جو کتاب دی گئی ہے اس میں ہدایت کامل ہو گئی ہے اللہ کی، ہمیشہ ہمیش کے لیے اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے، جبکہ بسابقہ کسی کتاب کی حفاظت کا ذمہ نہیں لیا ہے۔ تو اس اعتبار سے آپ پر دین کی تکمیل ہوئی، اگلی سورت کے اندر شروع ہی میں آ جائے گا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اور پھر یہ کہ آپ کو ایسے جانصار، ایک اور جانصار سرفروش اور فدائی ایک جو ہے فراہم کیے ہیں صحابہ کرام کی شکل میں، کہ جہاں آپ کا پسینہ گرے وہاں وہ اپنی خون کی ندیاں بہانے کو تیار۔ تو یہ بہت بڑا فضل ہے آپ پر۔ پھر آخرت میں جو کچھ ہوگا، وللآخرت خیر لک من الاولی، جو یہاں ہیں آپ کے فضائل ہیں وہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں، کہ جو آپ کے مقامات بلند جو ہیں وہ آخرت میں ظاہر ہوں گے۔ لا خیر فی کثیر من نجواہم، یہ مضمون جو ہے قرآن مجید میں کئی مرتبہ آیا ہے، مدنی صورتوں میں بلکہ مکی صورتوں میں بھی ہے۔ یہ جو منافقین ہیں، یہ جو خسر خسر کرتے ہیں، علیحدہ ہو کر گفتگویں کرتے ہیں، مشورے کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں نجوا، دوسروں سے علیحدہ ہو کر بات کرنا۔ اور یہ خاص طور پر رات کی تاریکیوں میں، مالا یمیتون جو آیا ہے، وہ اردا بما یمیتون، جس کی جو باتیں یہ راتوں کو مشورے کرتے ہیں۔ تو یہ جو نجوا ان کا ہے، یہ مشورے کرتے ہیں، خفیہ مشورے، خسر خسر کرتے ہیں، اس میں اکثر میں کوئی خوبی نہیں ہے، خیر نہیں ہے۔ ہاں نجوا ایک ہو سکتا ہے، الا من امر بصدقۃ، سوائے اس کے کہ جو کسی صدقے کا مشورہ دے۔ اب اگر آپ کسی امیر آدمی کو بھرے مجمع میں کہیں گے، بھئی تجھے اللہ نے بہت دولت دے رکھی ہے، تو خرچ کر، اللہ اس کا معاملہ جو ہے اس پر ہو سکتا ہے کہ برعکس اثر پڑ جائے۔ تنہائی میں آپ جا کر اس سے کہیں کہ بھائی آپ پر اللہ کا بڑا فضل ہے، جیسے کہ قارون کی قوم کے لوگوں نے قارون سے کہا تھا، تو تم اللہ تعالیٰ کا اس فضل جو ہے اس کا خود بھی اس سے استفادہ کرو، اچھا کھاؤ اچھا پیو، اللہ تعالیٰ نے حرام نہیں کیا اچھا کھانا اچھا پینا، لیکن یہ کہ اس میں سے انفاق کرو، غریبوں کی مدد کرو، اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو۔ تو الا من امر بصدقت او معروف، یا کسی اور نیک کام کے لیے وہ اگر مشورہ دیتا ہے۔ امر کا لفظ حکم کے لیے بھی آتا ہے، مشورے کے لیے بھی آتا ہے۔ تو فرمایا کہ جو کوئی بھی مشورہ دے صدقے کے لیے یا کسی اور خیر کے کام کے لیے، بھائی دیکھو یہاں بہت تکلیف ہے، صرف ایک کنواں ہے اور لوگوں کو دقت ہے، ایک کنواں کھدوا دو، تم تمہارے پاس جو ہے اتنے وسائل ہیں، یہ تمہارا جو ہے یہ تمہارا صدقہ جاریہ ہو جائے گا۔ او اصلاح بین الناس، یا لوگوں کے مابین اصلاح کرنے کے لیے، دو بھائی جھگڑ پڑے ہیں، اب آپ ان آمنے سامنے بٹھا کر کریں گے تو وہ جرح بڑھتی چلی جائے گی، آپ اس سے علیحدگی میں ملیں، بھائی کیا مسئلہ ہے آپ کا، کیا آپ کو شکایت کیا ہے دوسرے بھائی سے، دوسرے بھائی کے پاس آئے، بھائی یہ شکایت ہے، ان کی رکھا کرو، طرح کرو۔ یہ جو اصلاح بین الناس ہے، اس میں کسی درجے میں جھوٹ بولنا، جسے توریہ کہتے ہیں، وہ توریہ کرنے کی بھی اجازت ہے، کہ آپ نے ایک بھائی سے بات کی، پھر دوسرے سے جا کر کہا بھائی وہ تو تم سے بہت محبت کرتا ہے، تمہیں غلط فہمی ہو گئی ہے، اسے کسی معاملے میں غلط فہمی کی وجہ سے کسی نے شاید جو ہے وہ گمراہ کر دیا ہے، پھر اس سے بھی آ کر یہ کہے کہ بھائی تو وہ بھائی تو تمہارا جو ہے وہ بڑا خیرخواہ ہے تمہارا، چاہے اس نے کوئی خیرخواہی کی بات نہ کی ہو، لیکن اس حد تک بھی توریہ کرنے کی بھی اجازت ہے اصلاح بین الناس کے ذمن میں، کہ ان کے معاملات کو درست کریں۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، اور جو شخص یہ تین کام کرے گا، وہ صدقے کا مشورہ دے گا یا کسی اور خیر کے کام کا مشورہ دے گا، نصیحت کرے گا، تاکید کرے گا، یا یہ ہے کہ دو بھائیوں کے درمیان یا دو گروہوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے علیحدہ علیحدہ جا کر ان سے بات کرے گا، وہ بھی علیحدگی میں بات ہوتی ہے، تو جو کوئی بھی یہ کام کرے گا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اس میں اس کی کوئی اپنی منفعت نہ ہو، کوئی اپنی مصلحت نہ ہو، کوئی اپنا مفاد نہ ہو، ابتغاء مرضات اللہ، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، فسوف نوتیہ اجرا عظیما، تو اسے تو ہم عطا کریں گے، دیں گے بہت بڑا اجر۔ تو اس میں ایک طرف تو دیکھیے کہ منافقین کے اوپر جو ہے ان کی طرف بھی اشارہ ہو گیا، وہ خسر خسر کرتے تھے، اجتماعات کے اندر مسلمان جمع ہیں تو وہ اپنا ایک گچھا سا علیحدہ بنا لیتے تھے، علیحدہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ اس میں جو ہے خسر خسر کر رہے ہیں، پھر جو کچھ حضور کہہ رہے ہیں اس پر ہنس بھی رہے ہیں، مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں،
یہ سارا ان کا انداز تھا، تیز کرنا، پرووک کرنا، مسلمانوں کو پریشان کرنا. ان کے لیے ظاہر بات ہے کہ پھر مسلمانوں کو خیال آتا پتہ نہیں یہ کیا باتیں کر رہے ہیں، ان کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے، کیا کر رہے ہیں یہ، اس وقت حضور کی محفل میں بیٹھے ہوئے اور ان کا یہ طرز عمل جو ہے اس محفل کے شایان شان نہیں ہے. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. اب یہاں آ گیا ہے جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ جو نفاق کی آخری منزل ہے وہ پھر یاد کر لیجئے. کسی آزمائش سے جی چرانا، ہجرت سے جی چرا رہے ہیں، قتال سے جی چرا رہے ہیں، حضور کے حکم کی فرما برداری سے جو ہے جی چرا رہے ہیں، تو یہ جی چرانا جو ہے جب تک کہ شکل یہ رہے کہ وہ بعد میں غلطی مان لیں، جھوٹ نہ بولیں، اپنے اس کام کے اوپر کوئی پردہ نہ ڈالیں، تب تک تو ہم اسے کہیں گے ضعف ایمان، ایمان کی کمزوری ہے. ہم اپنے آپ کو بچانے کے لیے جھوٹا کہیں، جھوٹے عذر پیش کریں، جھوٹ بولیں، ہم نے تو کہا ہی نہیں. یہ کیا ہے؟ یہ نفاق کا آغاز ہو گیا. قسم جو ہے یہ نفاق کا آغاز ہے. اور دو احادیث ایسی ہیں کہ جن میں حضور نے اس کو علامتوں میں سے قرار دیا ہے کہ یہ تین چیزیں ایسی ہیں. یہ آیت المنافق ثلاثن، اذا حدث کذبا واذا وعد اخلفا واذا اؤتمن خانا. منافق کی تین مثالیں، تین جو ہیں نشانیاں یہ ہیں کہ جب بات کرے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، جب امین بنایا جائے خائن ثابت ہو. اور اس میں حدیث جو مسلم شریف کی، اس میں یہ بھی آیا ہے کہ ولو ساما وصلى وزعم انه مسلم، ایسا شخص ہے جس میں یہ تین علامتیں ہوں وہ کٹن منافق ہے، خواہ وہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو. تو قسم جو ہے پہلی منزل ہے. دوسری منزل ہے جھوٹی قسم ہے، اتخذوا ایمانہم جنتاً، خدا کی قسم ہے میری یہ مجبوری تھی. اب یہ خدا کی قسم کھا کر اس کو ڈھال بنا لیا، اب آگے کیا کہیں؟ حضور اپنی شرافت و مروت کی وجہ سے خاموش ہو جاتے، ٹھیک ہے بھائی جائیے، لیکن یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کہ انہیں معلوم تھا کہ ہم نے جھوٹ بولا ہے. اور اسی لیے پھر کہتے تھے ہوا اذن، یہ نرے کان ہی کان ہے، ان کے دماغ میں بھیجا بھیجا نہیں ہے، ہم نے جھوٹی قسم کھائی انہیں پتا ہی نہیں چلا. حضن حضن بس کان ہے لیکن اندر دماغ نہیں ہے جو سمجھ سکے کہ یہ بات صحیح کہی جا رہی ہے، غلط کہی جا رہی ہے، جھوٹ ہے یا سچ ہے. یہ اس کے بعد اس کو اور الٹا ایکسپلائٹ کرتے تھے. تیسری سٹیج آتی ہے جبکہ حضور سے بالخصوص، یعنی جو بھی اس وقت مسلمانوں کے امیر تھے اور عام مسلمان جو صادقین تھے، جو ہر پکار پر لبیک کہتے تھے کہ واپس نہیں پھیرا کوئی فرمان جنو کا، تنہا نہیں لوٹی کبھی آواز، جرس کی گھنٹی بجی ہے تو جیسے گھنٹی کی آواز آئی اور اس کی بازگشت گئی ہے، اب اس بازگشت کے ساتھ ہی پہنچ گئے. یہ جن لوگوں کی کیفیت ہوتی تھی ان سے انہیں دشمنی ہو جاتی تھی، زندم زندہ ہو جاتا تھا. یہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے ہم جو ہے نمایاں ہو جاتے ہیں. سب بیٹھے رہتے، کوئی نہ جاتا تو سب برابر ہوتے، اب یہ تو دوڑ کے چلے گئے، ہم بیٹھے رہ گئے، ہم نمایاں ہو گئے. کہ یہ لوگ ہیں اصل میں کہ جن کے اندر یا ایمان کی کمی ہے، یہ ایمان کا ضعف ہے، یا منافق ہے، تو انہیں دشمنی ہو جاتی تھی. اور دوسرے یہ کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خامخواہ جو ہے جنگوں کا سلسلہ شروع کر دیا. بھائی تبلیغ کرتے رہتے، آپ تبلیغ کے ذریعے سے لوگوں کو جو ہے ٹھیک کر لیں، جب سب لوگ ٹھیک ہو جائیں گے تو اللہ کا دین بھی غالب ہو جائے گا. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ میں اشارہ کر رہا ہوں، آج بھی ایک بہت بڑی تحریک ہے مسلمانوں کی جو یہی کہتی ہے کہ بس تبلیغ کرو، دعوت دو، لوگ ٹھیک ہوتے جائیں گے، ہوتے جائیں گے، ہوتے جائیں گے، ہوتے جائیں گے، جب سب ٹھیک ہو جائیں گے خود بخود نظام اللہ کا آ جائے. بھائی اگر ایسا ہو سکتا تو حضور کبھی تلوار نہ اٹھاتے، اس لیے کہ جو شیاطین ہیں اور جن کے کہ مفادات وابستہ ہیں غلط نظام سے، وہ کبھی نہیں مانیں گے، کبھی نہیں مانیں گے. پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد نادا پر کلام نرم و نازک بے اثر. اس مرد نادا کے لیے تو پھر انزلنا الحدید، ہم نے لوہا اتارا ہے، ان کی سر کو بھی کرنی پڑے گی تلواروں سے، اس لیے کہ اس کے بغیر وہ دین کو آگے بڑھنے کا راستہ نہیں دیں گے. تو حضور نے جہاد شروع کیا، قتال شروع کیا، تو وہ تو ایک ضرورت کے تحت کیا، ورنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی مسلمان کا، کسی کافر کا بھی خون کا ایک قطرہ بھی زمین پر گرانا جو ہے کبھی پسند نہ کرتے، اگر اس کے بغیر اللہ کا دین غالب ہو سکتا. تو ان کو یہ بھی دشمنی تھی کہ انہوں نے، جسے آپ کہتے ہیں کہ یہ بڑے ایمبیشس سے آدمی ہو گئے ہیں، یہ جلدی سے شاید کوئی حکومت حاصل کرنے کی فکر میں ہیں، اپنا غلبہ اور اقتدار چاہتے ہیں، اس لیے انہوں نے جو ہے یہ چھیڑ چھاڑ شروع کی شروع میں قریش کے ساتھ، اور اب جنگوں پر جنگیں ہو رہی ہیں. اس لیے کہ سن پانچ تک تو آپ کو معلوم ہے کہ تین جنگیں تو بڑی ہو چکی تھیں، اور چھوٹی چھوٹی جنگیں اور کتنی ہوئی ہیں اس کا تو کوئی حساب نہیں،
غزوہ بدر بھی ہو چکا ہے، غزوہ احد ہو چکا ہے، غزوہ احزاب ہو چکا ہے، یہ سورہ نساء، سورہ مائدہ، اس کے بعد سن 6 اور 7 میں نازل ہوئی. تو وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، جو شخص بھی زدم زدہ کرے گا یا دشمنی اختیار صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد کہ اس پر ہدایت واضح ہو چکی، قرآن اتر چکا، یوں سمجھیے 3/4 قرآن اتر چکا، 2/3 تو مکے میں اتر چکا تھا، اس کے بعد آ کر سورہ بقرہ آ چکی، آل عمران آ چکی، اور سورہ محمد آ چکی صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ انفال آ چکی، اور اس کے بعد ابھی سورت جو ہے نازل ہو رہی، سورہ احزاب آ چکی، اب یہ سورت آ رہی ہے. حقیقت تو وہاں سے ہو چکی، دین کی تکمیل ہو چکی ہے. تو جو کوئی بھی اللہ کے رسول سے زدم زدہ کرے گا، ان سے عناد رکھے گا، دشمنی کرے گا، اس کے بعد کہ ہدایت واضح ہو چکی ہے، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور اگر اہل ایمان کے راستے کو چھوڑ کر کوئی راستہ اختیار کرے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ہم بھی اسے ادھر ہی جانے دیں گے جدھر کو جانا چاہتا ہے، دفع کریں گے اسے کہ جاؤ جدھر تم جانا چاہتے ہو، اسی کے حوالے کر دیں گے ہم اسے، وَنُصْلِهِ جہنم، اور اسے پھر پہنچائیں گے، جھونکیں گے جہنم میں، وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے، لوٹنے کی جگہ. اس آیت سے ایک حکم نکلتا ہے اصول فقہ کا. ہمارے ہاں جو شریعت ہے اس کی جو اس کے اساسات ہیں، شریعت قانون اسلامی، سب سے پہلا منبع، سب سے پہلی سورس قرآن حکیم، دوسری سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تیسری اجماع ہے. جس چیز پر مسلمانوں کا اجماع ہو گیا، اور خاص طور پر یہ اجماع جو ہے یہ دور خلافت راشدہ میں، چونکہ ابھی مسلمانوں کی ایک ہی حکومت تھی، ایک ہی جو ہے دین کے اندر، ابھی نہ کوئی فرقے پیدا ہوئے تھے، نہ حنفیت، نہ شافعیت، نہ مالکیت، کچھ بھی نہیں، یہ تو ابھی آئیں گے 200 برس بعد. لہذا اس وقت تک نہ فرقے باسی تھی، نہ ہی اشاعرہ اور جو ہے دوسرے لوگ جو ہیں وہ تھے، ابھی معتزلہ تھے، کوئی بھی نہیں تھا. تو اس دین کی سادگی کے ساتھ اور خلافت راشدہ، خلفائے راشدین جو ہیں وہ ٹاپ کے 4 صحابہ ہیں، سب سے اوپر کے چوٹی کے. لہذا اگر خلفائے راشدین کی کسی بات کے اوپر قوم نے اجماع کر لیا تو یہ بھی ایک دلیل ہے، تیسری سورس بنے گی قانون کی. یہ ہمارے فقہا سب مانتے ہیں، یہ حنفی ہو، مالکی ہو، شافعی ہو، حنبلی ہو. تو اس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ سبیل المومنین بن گئی ہے، اب یہ راستہ ہے اہل ایمان کا، جو اس کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ نکالے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، ہم بھی اسی کو اسی طرح جانے دیں گے جدھر وہ جانا چاہتا ہے، وہ نُصْلِهِ جہنم، لیکن پھر اس کا جو ٹھکانہ ہوگا وہ جہنم ہوگا. اچھا، اس اجماع پر کوئی دلیل نہیں تھی، کیونکہ اصول فقہ سب سے پہلے جس نے مرتب کیے ہیں وہ امام ابو حنیفہ نہیں ہے رحمت اللہ علیہ، بلکہ امام شافعی ہے رحمت اللہ علیہ. ان کی کتاب الام جو ہے وہ پہلی کتاب ہے جس میں انہوں نے بحث کی ہے اصول کیا ہے فقہ کے، اور اس کی سورسز کیا ہیں، اس کے ستون کون کون سے ہیں، قرآن ہے، پھر سنت رسول ہے جو حدیث کے ذریعے سے معلوم ہو رہی ہے، پھر اجماع ہے، پھر قیاس ہے، کہ اس کے بعد پھر جو ہے ان تینوں چیزوں سے استنباط کرتے ہوئے آگے چل کر آئیں اور قیاس کریں، استخراج کریں احکام کا، اور یہ جو ہے وہ قیاس، اجتہاد کہہ لیں اسے، قیاس کہہ لیں. لیکن اس کے لیے دلیل نہیں تھی، کہ اجماع بھی دلیل ہے، حجت ہے. تو کہتے یہ ہیں کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے 300 مرتبہ قرآن کی تلاوت کی اول سے آخر تک، کہ مجھے قرآن سے کہیں دلیل مل جائے اجماع کی، اجماع سند ہے. مسلمانوں کا اجتماعی راستہ جو ہے اس کو ترک کرنا غلط ہے، وہ پھر آدمی گویا کہ جہنم کی طرف چلا جائے گا. اس پہلو سے انہوں نے 300 مرتبہ جب قرآن پڑھا پورا، انہیں کہیں نہیں ملی آیت، 301 مرتبہ یہاں آ کر نگاہ جم گئی، یہ ہے جگہ مل گئی، کہ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مسلمانوں کا اہل ایمان کا راستہ اجماعی جس کے اوپر ان کا اتفاق ہے، اس کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کرے گا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ، اب یہاں سے وہ شرک کی باتیں اب شروع ہو رہی. کیوں ہو رہی ہے؟ سلسلہ کلام کیا ہے؟ کہ وہ بدبخت جو تھا بشیر ابن عبیرق یا تعمہ، وہ جب اس کے خلاف حضور نے فیصلہ سنا دیا تو بھاگ کر وہ چلا گیا مکے، اور وہاں جا کر مشرک ہو گیا، مرتد ہو گیا. اب اس حوالے سے یہاں بات ہو رہی ہے کہ اس کے جو خاندان والے ہیں، جو اس کا ساتھ دے رہے تھے، جو اس کے لیے شور مچا رہے تھے، جو اس کے لیے دہائی دے رہے تھے، دیکھیے جی کیا ظلم ہو رہا ہے، ایک مسلمان کی بات نہیں مانی جا رہی اور ایک یہودی کافر کی بات مانی جا رہی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟
اب ان کے لیے یہ آ رہا ہے کہ سوچو غور کرو، شرک اتنی بری شے ہے اور یہ شخص جا کر شرک میں مبتلا ہو گیا تو اس سے تو ظاہر ہو گیا کہ اس کے اندر کیا تھا، اس میں تو خبث بھرا ہوا تھا، اس میں خباثت تھی، ظاہر ہو گیا ہے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالیٰ اسے ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، ہاں اس سے کم تر جس کے لیے جو گناہ چاہے گا معاف. یہ آیت اس سے پہلے بھی آ چکی ہے اسی سورہ مبارکہ میں، اور اس سورہ مبارکہ میں یہ دو مرتبہ آئی ہے. اس میں ایک بات تو یہ جان لیجئے کہ اگرچہ باریک تجزیے میں ہر گناہ جو ہے شرک بن جاتا ہے، مثلا آپ نے نفس کی خواہش کو مقدم رکھا، اسے مطاع بنا لیا، اللہ کے حکم کو پیچھے پھینک دیا، تو گویا کہ آپ نے اپنے نفس کو اللہ سے بھی اوپر کر دیا، شرک نہیں ہو گیا. آپ سود خوری کر رہے ہیں، اللہ نے حکم دیا یہ ممنوع ہے، چھوڑو گے نہیں تو میری طرف سے اعلان جنگ ہے، آپ کر رہے ہیں، تو یہ وہ شرک ہو گیا. تو اگرچہ فائنل انالیسس میں ہر گناہ شرک ہے، لیکن وہ گناہ شرک بن جاتا ہے جس پر انسان دوام اختیار کرے اور دھڑلے کے ساتھ وہ کام کر رہا ہو اور مسلسل کر رہا ہو اور پہم کر رہا ہو، تو وہ چیز جو ہے وہ شرک کے درجے میں آ جاتی ہے. ویسے شرک جلی کیا ہے؟ بتوں کو سجدہ کرنا، قبروں کو سجدہ کرنا، اللہ کے سوا کسی اور کی دہائی دینا، کسی اور سے طلب مدد مانگنا، کسی اور سے اولاد مانگنا، یہ سب شرک ہے. تو فرمایا کہ یہ جو ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ اسے ہرگز نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس سے کم تر گناہ بھی جس کو چاہے گا بخشنے کا. یہ نہیں کہ اس کی گناہ کا اللہ کی طرف سے اعلان عام ہو گیا کہ باقی کوئی گناہ جو ہے تمہیں کوئی نقصان نہیں دے گا، جیسے کہ ہمارے ہاں ایک طبقہ رہا ہے مرجیا کا کہ جب ہم نے ایمان لے آئے تو اب کوئی گناہ ونا ہمیں کوئی نقصان نہیں دے گا، جو ایمان کی بنا پر سیدھے ہم جنت میں جائیں گے. یہ گناہوں سے اعمال سے کچھ نہیں ہوتا، اعمال ایک علیحدہ چیز ہے، اصل چیز ایمان ہے. یہ ہمارے یہاں کا طبقہ تھا، مرجیا کہلاتے تھے، اور آج عام لوگ مسلمان سب کے سب مرجیا ہو گئے اور سمجھتے یہی ہے کہ ہم تو چونکہ مسلمان ہیں، پیدائشی مسلمان ہیں، تو ہمارا تو جنت کے اندر ٹھکانہ پہلے سے سیٹ ریزرو ہے، جائیں گے سیدھے. کوئی کسر وسر ہوگی تو ہمارے یہ پیر ہیں ہمارے، جن کا کہ ہم دعائی دیتے ہیں، جن پر ہم چڑھاوے چڑھاتے ہیں، جن کے اوپر جا کر ہم قربانیاں کرتے ہیں، دیگے چڑھاتے ہیں، یہ ہمارا جو ہے وہاں پر شفعاء بن جائیں گے، یہ ہماری جو ہے سفارش کریں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، تو فرمایا کہ اللہ کے شرک کو اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا، اس سے کم تر گناہ جس کو چاہے گا جتنے چاہے گا معاف کر دے گا. لیکن یہ معافی کا ایسا نہیں ہے کہ آپ کے سامنے گویا کہ کھلا اعلان آ گیا کہ باقی سارے گناہ معاف. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، اور جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا تو وہ تو گمراہ ہو گیا، اور گمراہی میں بہت دور نکل گیا، ضَلَالًا بَعِيدًا، اتنی دور چلا گیا ہے کہ اب اس کے واپس آنے کا کوئی امکان نہیں. اِن يَدْعُونَ مِن دُونِهِ إِلَّا إِنَاثًا، نہیں پکارتے یہ مشرک لوگ اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے ساتھ مگر مونس، ان کی دیویاں تھیں. یہ دیویاں جو ان کی تھیں مکے والوں کی، لات یہ الہ کا مونس ہے، لات، عزا یہ عزیز کا مونس ہے، منات یہ بھی مونس ہے، یہ دیویاں تھیں ان کے، انہوں نے بت تراش رکھے تھے اور اپنے خیال میں وہ سمجھتے تھے کہ یہ اللہ کی بیٹیاں، اللہ کے فرشتے ان کے نام پر ہم نے، اللہ کے فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، اللہ کے فرشتوں کے نام پر ہم نے یہ بت تراشے ہیں اور ان کے نام ہیں لات عزا منات وغیرہ وغیرہ. تو ان یدعون من دونہ، یہ اللہ کے سوا نہیں پکارتے کسی کو مگر مونس، دو کے عورتیں کہہ لیجئے یہ مونس ہے. وہی یدعون الا شیطانا مریدا، اور نہیں پکار رہے مگر شیطان کو کہ جو بہت سرکش ہے. اصل میں بظاہر پکار رہے ہیں ان کو، حقیقت میں شیطان کو پکار رہے ہیں. یہ سارا شیطان کا دھندا ہے جو اس نے پھیلایا ہوا ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے. تو حقیقت میں چاہے وہ منات کو پکارے، چاہے لات کو، چاہے عزا کو، اور کچھ مذکر بھی تھے، ہوبل بھی تھا وغیرہ وغیرہ، تو ان سب کو جو پکارتے تو اصل میں تو شیطان کو پکار رہے ہیں. لعنہ اللہ، اللہ نے اس پر لعنت کی تھی جب اس نے انکار کیا تھا حضرت آدم کو سجدہ کرنے سے، تو اللہ نے لعنت کی تھی. اور اس نے اس وقت کہا تھا، چیلنج دیا تھا، وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، اے اللہ میں تیرے بندوں میں سے ایک معین حصہ تو لے کر رہوں گا. وہ جو کہتے ہیں کہ ہم تو ڈوبے ہیں سلم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے، اس آدم کی وجہ سے تو نے مجھے ذلیل کیا، حالانکہ یہ مٹی سے بنایا تو نے گارے سے اور مجھے آگ سے بنایا، میں افضل ہوں انا خیر ہوں منہ، اور تو نے اس کو دے دی ترجیح میرے اوپر، اس کے سامنے سجدہ کروانا چاہتا ہے مجھ سے، میں نہیں کروں گا سجدہ اسے.
اور جب لعنت ہو گئی تو کہا اچھا میں پھر ان کی اولاد کو گمراہ کروں گا، من عبادے کا تیرے بندوں میں سے ایک معین حصہ جو ہے وہ تو لے کر ڈوبوں گا، جہنم میں جاؤں گا تو اکیلا نہیں، یہ اولاد آدم کی بڑی تعداد کو لے کر جاؤں گا، ولا اضلنہم، اور میں لازماً انہیں گمراہ کروں گا۔ اب یہاں پر دیکھیے وہ صیغہ آ رہا ہے جو میں نے آپ کو بارہا بتایا ہے کہ فعل مضارع سے آگے یہ نون مشدد، اور اس سے پہلے لام، جیسے کہ ہم کہتے ہیں اضربہ لاضربنہ، میں لازماً ماروں گا اس کو، ضرب کروں گا اس کو، لاقتلنہ میں اسے لازماً قتل کروں گا، اس سے زیادہ تاکید کا کوئی اسلوب عربی زبان میں موجود نہیں ہے، ایمفیسس کا، تاکید کا، زور دینے کا، تو وہی سیغے ہیں جو یہاں آ رہے ہیں، ولاضلنہم میں لازماً انہیں گمراہ کر کے رہوں گا، ولاؤمنینہم اور میں ان کے اندر جو ہے انہیں امیدوں کے سب باغ میں انہیں گمراہ کر دوں گا، یوں ہو جائے، یوں ہو جائے، یوں ہو جائے، میں یہ کر لوں، ایک کارخانہ بن گیا پھر دوسرا بن جائے، یہ آرزوئیں، یہ تمنائیں، اور اس کے ساتھ یہ کہ ٹھیک ہے غلط کام تو ہم کر رہے ہیں، اللہ بخشنے والا ہے، یہ بھی دل کا امانیو ہوں، ہم تو جب ابراہیم کی نسل سے ہیں، ہم یعقوب کی اولاد ہیں، ہم بنی اسرائیل ہیں، ہم تو اللہ کے بڑے چہیتے ہیں، اس کے بیٹوں کے مانند ہیں، نانو ابنا اللہ واحم باؤ، اللہ ہمیں جہنم میں نہیں ڈالے گا، اور دوسرے یہ کہ یہودیوں کے ساتھ کوئی غلط کام کریں گے ہم تو اس کی تو باس پرس ہو بھی جائے گی، اسرائیلیوں کے ساتھ، باقی جینٹائل گوئمس ان کے ساتھ ہم جو چاہیں کریں، ہمارے اوپر کوئی گرفت نہیں ہے، کوئی پکڑ نہیں ہے، لیس علینا فی الامیین سبیل، ان امیین کے معاملے میں ہم پر کوئی راستہ ہے نہیں ملامت کا، ہم انہیں دھوکہ دیں، انہیں چیٹ کریں، ان پر ڈاکہ ڈالیں، انہیں ماریں، انہیں قتل کریں، جو چاہیں کریں، ہمارا حق ہے، تو یہ دونوں چیزیں اس میں آ جائیں گی، تمنا امنینہ ولا امنینہ، تمناؤں کے باغ سب باغ دکھاؤں گا، امانی من گھڑت قسم کے خیالات، اللہ ہمیں تو بخش ہی دے گا، ولا آمرنہ اور پھر میں انہیں حکم دوں گا خاص، فلا یبتکن آذان الانعام پھر وہ جانوروں کے حیوانات کے کان چیریں گے، وہ کیا کرتے تھے کہ کوئی گائے ہے فلاں بت کے فلاں دیوی کے نظر کرنی ہے، ہم اس کے کان چیر دیں گے، اس سے کوئی استفادہ نہیں کر سکتا، اب وہ کھلی پھرے گی، جیسے ہندوستان میں جائیں تو دیکھتے ہیں اور وبال جان بنی ہوئی ہیں گائیں وہاں پر، لیکن کیا کریں وہ گو ماتا کچھ نہیں کہہ سکتے، اور وہ بازاروں میں پھر رہی ہیں، یہاں بیٹھی ہیں، وہاں بیٹھی ہیں، یہاں گند مچا رہی ہیں، وہاں تنگ آئے ہوئے ہیں، ناک میں دم ہے ان کا، اور ایسا بھی ہوتا ہے، ایسے کچھ تو ہوتے ہیں بےچارے ہندو جو ہیں بہت سادہ لو، اب ایک سبزی لے کر کی جو چھابڑی لے کے بیٹھا ہوا ہے وہ گو ماتا آ گئی ہیں کھا رہی ہیں، اسے نہیں روکے گا، وہ تو گو ماتا ہے، ان میں ایسے بھی ہے جو ڈنڈا رسید کرتے ہیں اس کے سر کے اوپر، لیکن یہ کہ بارہ پھر بھی وہ گو ماتا ہے، اس کو کوئی مسلمان حلال کر دے تو پھر تو قیامت آ جائے گی، ایک بہت بڑا بلوا ہو جائے گا، اسی طرح وہ کرتے تھے کہ جانوروں کے کان چیرے، یہ علامت ہو گئی اس کی کہ یہ در حقیقت کسی نہ کسی بت کا، کسی دیوی کا، کسی دیوتا کا نذرانہ ہے، زیادہ اس کو ہاتھ نہیں لگانا، بولا عام رنگ ہوں اور پھر میں انہیں اور حکم دوں گا، فلا یغیرن خلق اللہ، وہ اللہ کی تخلیق کو بدلیں گے، مردیں عورت بننا چاہیں گی، عورتیں مرد بننا چاہیں گے، یہ ہوگا اور یہ ہو رہا ہے آج، جو ہو رہا ہے یہ جو ہم جنس پرستی ہے اللہ کی تخلیق کو بدلنے کا نام ہے نا، اللہ نے جوڑے بنائے تھے، نر اور مادہ بنائے تھے، اس کے اندر اس نے تسکین بھی رکھی ہے، اس میں اولاد ہوتی ہے، اللہ کا یہ راستہ چھوڑ کر اور آپ کے خلاف فطرت راستے کو بھی، یہ تخلیق کو بدلنا، اسی میں بعض علماء نے لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کے لیے داڑھی یہ رکھی ہے اور مونچھیں بھی، اگرچہ مونچھوں کو کترانے کا حکم دیا صفائی کی وجہ سے کہ مونچھیں زیادہ بڑی ہوں گی تو آپ پانی پئیں گے تو اس کے اندر بھی وہ بھی ڈوبے گی، تو شواری بھی اسی لیے کہتے ہیں، پینے والیاں، آپ دودھ پی رہے ہیں تو مونچھیں ہیں تو وہ سفید ہو جائیں گی آپ کی مونچھیں بھی، تو گویا کہ انہوں نے بھی آپ کے ساتھ دودھ پیا ہے، لہذا حکم کیا ہے کہ انہیں کتراؤ، قص شواری چھوٹا کرو، مونچھوں کو چھوٹا کرو لیکن داڑھی بڑھا، اب یہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے مردوں کے لیے حسن کا طور پر، ان کی علامت کے طور پر، ان کی مردمی اور مردانگی کے ایک اعلان کے طور پر دیا، اسے بھی بدل رہے ہیں، یہ ان تمام چیزیں جو اب آج کل معاملے آ رہے ہیں، جس طریقے سے کہ آج کل جو فیشن کے اعتبار سے وہ بہت سی چیزیں ایجاد ہو گئی ہیں، میں تو ان سے واقف بھی نہیں ہوں، کوئی تھریڈنگ ہو رہی ہے، کہیں کچھ اور ہو رہا ہے، کہیں جو ہے وہ جو پلکیں جو ہیں یہ جو ہیں بھویں جو ہیں یہ بنائی جا رہی ہیں مصنوعی، کہیں بالوں میں بال گونجے جا رہے ہیں جن پر لعنت کی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، بھائی اللہ نے جتنے بال تمہیں دیے بس اتنے رکھو، تم اس کے اندر اور بال جوڑ کر،
تو اللہ کی تخلیق پر گویا کہ مطمئن نہیں ہو. اللہ نے جیسا تمہیں بنایا ہے بس ویسے اس کے اوپر راضی رہو، کہا شاکر رہو. تو میں انہیں حکم دوں گا تو یہ اللہ کی تخلیق کو بدلے گی. وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. اور جو کوئی بھی اللہ کو چھوڑ کر شیطان کو ولی بنائے گا تو اس کو بہت بڑے خسران کے اندر، بڑے واضح مبین گھاٹے کے اندر، نقصان کے اندر پڑ گیا. يَعِذُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ، وہ ان سے وعدے بھی کرتا ہے، ہو جائے گا یہ، ہو جائے گا، چلو آگے میں بھی تمہارے ساتھ ہوں. اہل ایمان جو ہے ان کو شکست ہو جائے گی، اور جب وہ لشکر آمنے سامنے آئے بھاگا الٹے پاؤں. اور اس نے کہا کہ میں وہ چیزیں دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے، وہ فرشتوں کی قطاریں آ رہی ہیں، تو میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں، گیا بھاگ گیا. یہ ہوا ہے بدر کے موقع پر ہوا ہے. تو یہ جو ہے پہلے تو وعدے کرتا ہے، خوب وعدے کرتا ہے، اچھے امیدیں دکھاتا ہے، اور ان کی امیدوں کا جو ہے جسے طول عمل کہتے ہیں ہمارے، امیدوں کے کا طول، یہ یوں ہو جائے پھر یوں ہو جائے پھر یوں ہو جائے، شیخ چلی کی طرح بیٹھے ہوئے نقشے بنا رہے ہیں اور اپنی ساری توانائیاں قوتیں اسی میں لگا رہے ہیں. اور دوسرے یہ کہ سیف فر النا، ہمیں تو بخش دیا جائے گا. یہ بھی شیطان کی دی ہوئی در حقیقت جو ہے انسان کو وہ گمراہی ہے کہ اللہ بڑا رحیم ہے، بڑا غفور ہے. یہی مولوی ڈھکوسلے کرتے ہیں، اللہ آگ میں ڈالے. اللہ کہاں آگ میں ڈالے گا، کوئی اپنی اولاد کو آگ میں ڈالتا ہے؟ تو اللہ تو کہتا ہے کہ الخلق عیال اللہ، حضور نے فرمایا کہ پوری مخلوق اللہ کے کنبے کے مانند، کیسے ڈالے گا؟ یہ تو ایسے ڈرانے کے لیے، جیسے بچوں کو کہہ دیتے ہیں بابو آیا، وہ آیا، وہ آ رہا ہے، وہ بھوت آ رہا ہے، دیو آ رہا ہے. یہ اس طرح سے یہ باتیں کہہ دی گئی ہیں کہ کوئی حقیقت، یہ باتیں کہنے والے آپ کے یہاں موجود ہیں اور بڑے عجیب انداز میں کہتے ہیں. مجھے کوئی 20 سال پہلے کی بات یاد ہے، یہی بارڈل ٹاؤن میں رہتا تو تھا، کرشن نگر میں، یہاں ایک جگہ پر کوٹھی میں ڈی بلاک کی، وہاں میں درس کے لیے آیا تھا. وہاں ایک صاحب تھے اور وہ اسی بات کے جو میں نے ابھی، ڈاکٹر صاحب سوچئے خدا کے لیے کوئی ایسا ہوگا کہ کیا کیا واقعی کسی آگ میں اللہ آگ میں ڈالے؟ نہیں نہیں دیکھیے سوچئے، وہ تو رحیم ہے، وہ غفور ہے، اور قرآن کہہ رہا ہے میں ڈالوں گا، بھر دوں گا. تو گویا کہ قرآن کی نفی ہو رہی ہے، تردید ہو رہی ہے، لیکن انداز وہ ہے. اسی کو کہا ہے کہ یہ شیطان اللہ کے نام پر تمہیں دھوکہ دیتا ہے، وہ بڑا غفور ہے، بڑا نکتہ نواز ہے، وہ بخشنہار ہے، وہ کسی کو عذاب نہیں دے گا. تو فرما یعدہم ویمنیہم وما یعدہم الشیطان الا غرورا، یہ دھوکہ ہے جو سب دے رہا ہے. اولئک مآواہم جہنم ولا یجدون عنہا محیصا، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، جن کی پناہ گاہ، مآوا کہتے ہیں جہاں کوئی پناہ لیتا ہے، اب ان کی پناہ گاہ جہنم ہے، وہی جائیں. جیسے کہ کہا گیا ہے سورہ حدید میں کہ یہ اب ان کا ٹھکانہ اور ان کا جو ہے غم بانٹنے والی وہ آگ ہی آگ ہے. ماواکم النار ہی مولاکم، اب تمہاری ولی، تمہاری مولا یہ آگ ہی ہے، جو دکھ سکھ کرنا اس سے کرو. ولا یجدون عنہا محیصا، اور اس سے کہیں بھی رستگاری کی جگہ نہیں پائیں گے، نکل بھاگنے کا کوئی امکان نہیں ہوگا، چھٹکارا پانے کا کوئی امکان نہیں ہوگا. اس کے برعکس والذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے یا لائیں گے اور وہ کہ جنہوں نے نیک عمل کیے یا کریں گے، سندخلہم جنات، ان کو ہم داخل کریں گے باغات میں، تجری من تحتہا الانہار، جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. لفظی ترجمہ تو ہوگا جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی، میں اس کا ترجمہ کیا کہتا ہوں دامن میں. اصل میں قرآن مجید میں جو ایک فطری باغ ہوتا ہے، ایک باغ تو آپ لگاتے ہیں، جیسے کہ باغ ہے شالامار آپ نے لگایا، اس میں یہ ترتیب ہے، اس میں اس طریقے سے نالیاں چل رہی ہیں، اس طرح کے لیولز ہیں، یہ تو آپ کا ہے، آرٹیفیشل ہے. لیکن ایک نیچرل باغ ہوتا ہے، کشمیر میں جا کے دیکھیے وہاں کیا ہوتا ہے کہ پلانٹیشن ہوتی ہے ذرا اونچائی پر، اور نیچے پہاڑ کے دامن میں، پہاڑی کے وہ دریا بہ رہا ہے، کوئی نالا بہ رہا ہے. اب اس نالے سے سیپیج ہو رہی ہے پانی کی، جڑوں کو پانی پہنچ رہا ہے، اور یہاں پر پھر وہ درخت اگ رہے ہیں. تو یہ دامن میں ندیاں بہنا، جیسے کہ اقبال نے کہا تھا کہ دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو، یہ ایک دامن میں کوہ کے، دامن کوہ کے اندر ایک ندی بہ رہی ہے، ایک دریا بہ رہا ہے، اور اس کے دونوں طرف اونچانوں کے اوپر جو ہے بے رب واتن، جو کہا گیا ہے سورہ بقرہ کے اندر، وہ باغ جو ذرا اونچائی پر ہو، وہ باغ ہوتا ہے اصل میں کہ جس میں دوام رہتا ہے. تو فرمایا ان کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ابدا، ہمیشہ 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 ہمیشہ. وعد اللہ حق، دیکھیے خالدین کے معنی بھی ہمیشہ رہنا،
لیکن جہاں تکرار اور دینی ہو اور زور دینا ہو تو وہاں ابدا مزید آ جاتا ہے، خالدین فیہا ابدا. اور اس معاملے کے اندر یہ ہے، یہ تیسرا مقام میرے سامنے آ جایا ہے، پہلے دو مقامات ہیں جو میں عام طور پر بیان کیا کرتا ہوں. ویسے علیحدہ تو جہنم کے لیے بھی ابدا کا لفظ آیا، خالدین فیہا ابدا علیحدہ، لیکن جہاں تقابل فوری ہوتا ہے، سائملٹینیس کنٹراسٹ، جہنم کے ساتھ فوراً جنت کا تذکرہ یا جنت کے ساتھ فوراً جہنم کا تذکرہ، وہاں پر کئی مقامات پر یہ ہے کہ جنت کے لیے تو خالدین پر ابدا کا اضافہ ہوتا ہے، جہنم پر نہیں ہے. ابھی ہم نے پڑھا ہے اس میں رہیں گے، لیکن وہاں پر ابدا کا لفظ دیں گے، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش، لا یجدون عنہا محیصا، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. لیکن یہاں پر جو ہے ابدا، ہمیشہ ہمیش. اس سے بعض لوگوں نے نتیجہ نکالا ہے، اور ان بعض کے اندر دو بڑی عظیم شخصیتیں بھی ہیں، ایک شیخ ابن عربی جو تصوف کے بہت بڑے امام مانے جاتے ہیں، شیخ اکبر انہیں کہا جاتا ہے، اور ایک امام ابن تیمیہ جو اہل حدیث حضرات کے اصل امام ہیں، جیسے حنفی امام ابو حنیفہ کے مقلد ہیں، ایسے ہی جن کو ہم اہل حدیث کے سلفی کہتے ہیں، اصل میں وہ امام ابن تیمیہ کے فتاوی پر عمل کرتے ہیں. امام ابن تیمیہ اور یہ محی الدین ابن عربی، یہ دونوں آپس میں، بلکہ یوں کہیے کہ چونکہ ابن عربی پہلے کے آدمی تھے، امام ابن تیمیہ بعد میں آئے ہیں، تو امام ابن تیمیہ نے کوئی گالی چھوڑی نہیں ہے، شرعی گالی، زندیق، کافر، مرتد ابن عربی کے لیے. لیکن اس معاملے میں دونوں متفق ہیں کہ جہنم ابدی نہیں ہے، ایک وقت آئے گا کہ جہنم خالی ہو جائے گا، یا تو بلیا میٹ کر لیے جائیں گے، کفار بدترین جو کفار ہوں گے کہ کوئی ان کا وجود ہی نہیں رہے گا معدوم، یا وہ جو گناہگار زیادہ تھے اور ان کے اعمال نیک کم تھے انہیں نکال لیا جائے گا، ان کو سزا دے دی جائے گی. اور جیسے کہ کپڑوں کو جو ہے بھٹی میں ڈال کر دھوبی جو ہے بعد میں پٹکتا بھی ہے پتھروں کے اوپر میل نکالنے کے لیے، ایسے انہیں جہنم میں عذاب دے کر ان کا میل کچیل نکال کر پھر انہیں جنت میں داخل کر دیا جائے گا. لیکن جنت ابدی ہے، وعد اللہ حقا، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے جو سچ ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا، اور اللہ تعالی سے بڑھ کر سچا کون ہوگا اپنے قول میں. اللہ تعالی جو کچھ کہہ رہا ہے اس کے اندر کوئی شک اور شبے کی گنجائش نہیں ہو سکتی. ومن اصدق من اللہ قیلا، ایسا بھی آتا ہے ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ کی بات سے بڑھ کر سچی بات کس کی ہو سکتی ہے. اب پھر وہ امانی کا ذکر آ رہا ہے، لیسا بامانیکم ولا امانی اہل کتاب، اے مسلمانوں نہ تمہاری آرزوؤں تمناؤں یا جس کو انگریزی میں کہیں گے وشفل تھنکنگ سے کوئی فائدہ ہوگا، اور نہ اہل کتاب کو اپنی وشفل تھنکنگ سے کوئی فائدہ ہوگا. وہ بھی کہتے تھے نا نحن ابناء اللہ واحباؤہ، اب تو اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں، بڑے چہیتے ہیں، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، ہم اللہ کے منتخب بندے ہیں، تو ہمیں جہنم میں داخل نہیں کیا جائے گا مگر گنتی کے چند دن. یہ سارے ان کے خیالات تھے، من گھڑت خیالات تھے. اسی طرح مسلمانوں، اگر تم بھی اسی قسم کے من گھڑت خیالات اپنے ایجاد کر لو گے، اجی ہم تو امت محمد میں سے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں کیا خبر، ہمارا کیا سوال ہے کہ جہنم میں ہمیں ڈالا جائے، تو یہ ساری چیزیں تمہاری امانی ہیں. کسی جگہ کہتا ہے تلک امانیہم قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، یہ ان کی امانی ہے، ان سے کہیے لا دلیل، کہیں لکھا ہوا ہے تورات کے اندر، یہ کہیں لکھا ہوا ہے قرآن کے اندر، کہیں کسی حدیث صریح کے اندر ہے نہیں، حدیث صحیح ہو. ویسے ہی ہے کہ خیالات آپ کے ہیں، آپ کی تمنائیں ہیں، آپ کے بنائے ہوئے عقائد ہیں، یہ دوسری بات ہے. لیسا بے امانیکم ولا امانی اہل الکتاب، کچھ نہیں ہوگا نہ تمہاری آرزوؤں اور وشفل تھنکنگ سے اور من گھڑت عقائد و خیالات سے، اور نہ اہل کتاب کے من گھڑت خیالات سے. من یعمل سوءا یجزا بہ، جو کوئی بھی کوئی بڑی برائی کرے گا اس کی جزا اسے مل کر رہے گی. اب جزا کی دو شکلیں ہوں گی، یا تو جزا کو وہ جو سزا دی جائے گی گناہ کی، اگر نیکی اس کے بدل میں موجود ہے تو ڈیبٹ کریڈٹ برابر ہو جائے گا. کوئی صاحب ایمان ہے تو صاحب ایمان کا ظاہر بات ہے کہ پھر اعمال کا وزن ہوگا، نیکیوں کا پلڑا زیادہ ہے، بدیوں کا جو ہے ہلکا ہے، سیدھے جنت میں چلے جائیں گے. اور اگر بدیوں کا پلڑا بھاری ہے، نیکیوں کا کم ہے، تو جہنم میں ڈالے جائیں گے، اور پھر وہاں ان کی وہی دھلائی کر کے، وہ ان کی جو ہے بھٹی میں چڑھا کر جہنم کے اندر تپا کر، اور پھر ان کو سزا دے کر اور پاک صاف کر کے، اور پھر جنت میں داخل کر دیا جائے گا. تو یہ جزا کی دونوں شکلیں ہو سکتی ہیں. تو من یعمل سوءا یجزا بہ،
ولا یجد له من دون اللہ ولیا ولا نصیرا, اور نہیں پائے گا وہ, اب یہاں دون کا لفظ آ رہا ہے اللہ کے مقابلے میں, اللہ کے فیصلے کو رکوانے والا کوئی ان کا ولی نہیں ہوگا, کوئی نصیر نہیں ہوگا. یہ اپنی جگہ پر اولیاء اللہ جن کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں چھڑوا لیں گے, یا جو کہتے ہیں خدا جنو پکڑے چھڑا لے, محمد محمد نے پکڑے چھڑا کوئی نہیں سکتا. بھائی کس نے کہا ہے تم سے, سوچو تو صحیح, قرآن میں بتاؤ کہیں, حدیث میں بتاؤ کہیں. اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ میری اجازت کے بغیر وہاں کوئی شفاعت نہیں کر سکے گا, وہاں کوئی زبان نہیں کھول سکے گا. وہاں تو قرآن مجید میں تو یہ بیان کیا گیا, ہاں اللہ کی اجازت سے شفاعت ہوگی, اور جس کے لیے اللہ چاہے گا اس کے لیے شفاعت ہوگی. یہ بھی نہیں کہ اپنی مرضی سے جس کے لیے چاہے شفاعت کر دیں. حضرت ابراہیم اپنے باپ کے لیے شفاعت نہیں کر سکیں گے, قتل نہیں کر سکیں. وہ تو جو یہاں پر بھی دعا ان کے لوگوں نے مانگ لی تھی اس پر بھی قرآن مجید میں آیا ہے, وہ بہت ہی نرم دل انسان تھا, واب تھا, حلیم تھا. اور جب لیکن اس پر بھی جب یہ بات واضح ہو گئی کہ میرا باپ کفر پہ اڑ چکا ہے, تو پھر انہوں نے اس سے اپنی جو ہے بیزاری کا اعلان کر دیا. چاہے باپ ہے لیکن نہیں, آپ نہیں کر سکتے شفاعت. مشرکین کی, کفار کی شفاعت نہیں ہے, اہل ایمان کی شفاعت, وہ بھی جس کی اللہ اجازت دے اور جس کو اللہ اجازت دے. تو فرمایا وَلَا يَجِدُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا, اللہ کے مقابلے میں انہیں نہ کوئی ولی اور حمایتی میسر ہوگا نہ کوئی مددگار. وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ, اور جو کوئی نیک عمل کرے گا, چاہے وہ مذکر ہو چاہے مؤنث ہو, مرد ہو یا عورت ہو, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, ایمان شرط ہے. نیک عمل بغیر ایمان کے قبول نہیں ہے. سب سے پہلی چیز ایمان ہے, اللہ پر ایمان, آخرت پر ایمان, رسالت پر ایمان. اس کے بغیر نیک اعمال جو ہے وہ کوئی بنیاد ہے. کیوں, کس لیے کر رہا ہے؟ آخرت کو تو مانتا نہیں, اللہ کو مانتا نہیں, اللہ کے لیے نہیں کر رہا, آخرت کے لیے نہیں کر رہا, تو دنیا کے لیے کر رہا ہے, دکھاوے کے لیے کر رہا ہے, ریاکاری کر رہا ہے. یا جیسے ہمارے یہاں فاؤنڈیشن بنا لیتے ہیں بڑے بڑے جو لوگ ہیں سرمایہ دار, اور اس سے کیا, وہ جو ٹیکس سے بچنے کے لیے کرتے ہیں سارے کام. تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اس لیے ہو رہی ہیں, یہ دنیا کا دکھاوا ہے, یا یہ ہے کہ کوئی اور ان کا منفعت جو ہے سرکار دربار میں رسائی کے لیے بڑے بڑے چندے دے رہے ہیں, بڑے بڑے ادارے ہیں بلا رہے ہیں افتتاح کے لیے تاکہ ہم ان کی نگاہوں میں آ جائیں. کیا کر رہے ہیں؟ یہ الیکشن آنے والا ہے تو لنگر بھی کھول دیا, آؤ غریبوں کھاؤ کھانا یہاں پر, اور جا کر بنگیوں کی بستی میں بھی جا کر وہ جو گند میں اور ریت میں لتھڑے ہوئے بچے ہوتے ہیں انہیں بھی اٹھا کر یہ اپنی جو ہے وہ چھاتی سے لگا لیں گے تاکہ انہیں معلوم ہو جائے ہم ان کے ہمدرد ہیں, ووٹ دیں گے. یہ نیکیاں نہیں ہیں, یہ تو دھندا ہے, کاروبار ہے, یہ تو دنیاوی مقاصد کے لیے ہو رہا ہے. تو بھائی یہ عمل, اب اس پر جو ہمارا منتخب نصاب کا درس نمبر 2 ہے حقیقت بر, وہ اس کے اوپر جو ہے ہمارا نہایت جامع, کہ بر کسے کہتے ہیں, تقویٰ کسے کہتے ہیں, اس پر نہایت جامع درس ہے. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى, جو کوئی بھی نیک کام کرے گا چاہے وہ مذکر ہو مرد ہو اور چاہے انثیٰ ہو عورت ہو, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو. فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ, تو یہ وہ لوگ ہیں جو جنت میں داخل ہوں گے, ہو کر رہیں گے, کوئی ان کو روک نہیں سکے گا. وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا, اور ایک تل بھر بھی ان پر زیادتی نہیں ہوگی, ان کا کوئی عمل ضائع نہیں ہوگا. جیسے کہ سورہ آل عمران کے آخر میں آیا, فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ أَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنكُمْ, میں تم میں سے کسی عمل کرنے والے کے کسی عمل کو ضائع نہیں کروں گا, بلکہ جو بھی عمل تمہارے سامنے آ جائے گا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا, تو وہ اس کو دیکھ لے گا, اور کوئی شر کرے گا اس کو دیکھ لے گا. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے سب کے اعمال ان کے سامنے لے آئے گا. فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا, جیسے تل ہوتا ہے چھوٹا سا, اتنا بھی ظلم نہیں ہوگا, اتنی زیادتی نہیں ہوگی, اتنی حق تلفی نہیں ہوگی, ان کا کوئی نیک عمل ضائع نہیں کیا جائے گا. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا, اب آیا ہے بہت جامع ماں, اس سے بڑھ کر بہتر دین کس کا ہوگا, من اسلم وجہہ للہ, جس نے اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دیا, سرنڈر کر دیا. وَهُوَ مُحْسِنٌ, اور وہ محسن ہے. یہ سرنڈر خوبصورتی کے ساتھ ہے, عمدگی کے ساتھ ہے. یہ سرنڈر صرف ظاہری نہیں, باطنی بھی ہے. جب یہ ہوگا, اس لیے کہ یہ جو احسان ہے یہ سب سے اونچا درجہ ہے. اسلام, ایمان, احسان. اسلام تو آپ نے کلمہ شہادت پڑھا مسلمان ہو گئے, کوئی ہندو
سکھ، پارسی، عیسائی، ابھی کلمہ پڑھے اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، مسلمان ہو گئے. اب مومن کون ہوگا؟ جس کے دل میں یہ یقین پیدا ہو جائے، اللہ کا یقین، آخرت کا یقین، جنت کا، دوزخ کا یقین، باعث بعد الموت کا یقین، قیامت کے دن کا یقین، وزن اعمال کا یقین، جب یہ یقین پیدا ہو جائے گا، رسالت کا یقین، کتابوں کا یقین، قرآن کا یقین، تو اب آپ مومن ہو گئے. اچھا، یہ یقین اتنا گہرا ہو گیا کہ آپ کو یہ ایمانی حقائق ایسے محسوس ہوتے ہیں جیسے آپ اپنے آنکھوں سے دیکھنے والی چیز پر آپ کو یقین ہوتا ہے، اتنا یقین ہوتا ہے. جب سوال کیا حضرت جبرائیل نے، انسانی شکل میں آئے تھے، اور انہوں نے کہا اخبرنی عن الاسلام، حضور نے فرمایا اسلام یہ ہے ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا. پھر پوچھا، یہ تو بات آپ نے صحیح کہہ دی، اب بتائیے ایمان کیا ہے؟ اس میں فرمایا ان تؤمن باللہ والیوم الاخر والملائکۃ، یہ ایمان وہ ہے کہ یقین پیدا ہو جائے. پھر پوچھا فرمائیے مل احسان، احسان کیا ہے؟ ان تعبد اللہ یا ان تعمل للہ یا ان تخش اللہ، یہ تین روایتوں میں تین الفاظ آئے ہیں، تاکہ تو اللہ کی عبادت کرے، تاکہ تو اللہ کے لیے بھاگ دوڑ کرے، نیک عمل کرے، جد و جہد کرے، تاکہ تیرے اندر اللہ کی خشیت اتنی ہو جائے کان کا ترا ہو، ایسے کہ جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، آنکھوں سے دیکھ رہے ہو. جب اللہ کو آنکھوں سے دیکھے گا تو ابو جہل سے بڑا مسلمان کون ہوگا پھر اس وقت؟ تو یہ کیفیت دنیا میں ہو سکتی، کان نہ کر، دیکھ تو نہیں سکتے تو، لیکن یقین کی یہ کیفیت اس درجے تک پہنچ سکتی ہے جیسے کہ آنکھ سے دیکھی ہوئی چیز کا یقین ہوتا ہے. اور اگر یہ تو اگلا درجہ ہے، یہاں تک نہ پہنچو، کم سے کم یہاں تک تو پہنچو، فَإِلَّن تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے، ہر وقت یہ خیال رہے میں اللہ کی نگاہ میں ہوں، آئی ایم ان ہز آئز، ہی از لکنگ ایٹ می، ہی از سیئنگ می. میں نے کمرہ بند کر دیا، دروازے بند کر دیے، کھڑکیاں بند کر دی، پردے تان دیے، کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن دیکھ رہا ہے، ایک آنکھ تو ہے، تم اس کو بند نہیں کر سکتے. یہ احساس اگر دائم ہو جائے تو یہ بھی احسان ہے. تو فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا، دین کے اعتبار سے اس شخص سے بہتر کون ہو سکتا ہے؟ مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ، جس نے اپنا چہرہ اللہ کے سامنے جھکا دیا، سرنڈر کر دیا، سر تسلیم خم کر دیا، وَهُوَ مُحْسِنٌ، اور وہ ہو احسان کے درجے پر فائز. وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، یہ تو ہی باطنی کیفیت، اور عمل اس کا کیا ہو؟ ابراہیم کی ملت، ابراہیم کے طریقے کو، جو یکسو تھا یا یکسو ہو کر اس کی پیروی کرے. حنیفہ ابراہیم کے لیے بھی ہو سکتا ہے اور حنیفہ اس کے اتباع کے لیے بھی ہو سکتا ہے. انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہ جو حضرت ابراہیم نے کہا تھا کہ میں نے تو تمام یہ سورج اور چاند اور ستاروں سب کو چھوڑ کر اور بتوں کو چھوڑ کر اور یہ بادشاہ کی خدائی کا انکار کر کے میں نے اپنا رخ کر لیا ہے اس ہستی کی طرف جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور یکسو ہو کر، یکسو ہو کر، یکسو ہو کر، کوئی شرک نہیں ہے، وما انا من المشرکین، کوئی کسی شرک کی آلودگی کے بغیر میں نے اپنا رخ کر لیا اللہ کی طرف. تو اسی طریقے سے فرمایا ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ وهو محسن واتبع ملت ابراہیم حنیفا، ابراہیم حنیف یا ابراہیم کی پیروی کی بالکل یکسو ہو کر. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اور یہ ابراہیم کون ہے؟ جنہیں اللہ نے اپنا خاص دوست قرار دیا، دوست بنایا. یہ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہیں لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا، اگر میں انسانوں میں سے کسی کو اپنا خلیل قرار دیتا تو ابو بکر کو اپنا خلیل بناتا. یہ خلیل اتنا بڑا لفظ ہے، گویا کہ حضور نے حضرت ابو بکر کو بھی اپنا خلیل قرار نہیں دیا، حالانکہ کہا ہے جس کا مجھ پر کوئی احسان ہے میں نے بدلہ چکا دیا، لیکن ابو بکر کے جو احسانات ہیں ان کا بدلہ میں نہیں چکا سکتا، اللہ ہی چکائے گا. اور اقبال نے جو دو شعر کہے حضرت ابو بکر کی شان میں، آمن الناس بر مولا ما، ہمارے مولا محمد پر سب سے زیادہ احسان کرنے والا، آ کلیم اول سینا ما،
ہمارا سینا جو پہاڑ تھا سینا اس پہ کلیم پہلا کون ہے؟ وہ ابو بکر ہے. حضور کو تعبیر دیا کیا ہے نور کا پہاڑ جبل نور جیسے کہ تھا مکے میں, اور اس کے اوپر سب سے پہلے اللہ سے کلام کرنے والا ابو بکر ہے. ہمت او کس سے ملت راج و امر, ان کی ہمت, ان کی عظیمت, ان کا ارادہ امت کی کھیتی کے لیے ایسے ہے جیسے بارش. ثانی اسلام و غار و بدر و قبر, اسلام میں بھی ثانی حضور کے بعد پہلے ایمان لانے والے ابو بکر, پھر ثانی اسلام و غار و غار سور میں جب چھپے ہوئے تھے تو حضور کے ساتھ ثانی وہ تھے, غار و بدر, بدر میں بھی کیونکہ حضور کے لیے ایک بنا دی گئی تھی جو جھونپڑی تھی تو اس پر پہرا دینے والا کون تھا؟ ابو بکر. ثانی اسلام و غار و بدر و قبر, اور حضور جس حجرے میں دفن ہوئے حضرت عائشہ کا حجرہ تھا اس میں آپ کے بعد نمبر دو دفن ہونے والے ابو بکر تھے. تو یہ ان کی شان ہے. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, اللہ نے ابراہیم کو اپنا خلیل قرار دیا. ویسے یہ ہے کہ صحابہ کرام لفظ استعمال کرتے تھے خلیلی حضور کے لیے, ہمارے دوست, خاص طور پر حضرت ابو ذر, یہ خلیلی اوسانی خلیلی, میرے خلیل نے مجھے یہ وصیت کی تھی, تو یہ الفاظ استعمال کرتے تھے. کہ حضور نے فرمایا کہ انسانوں میں سے میرا کوئی خلیل نہیں. لو کنتم متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا, اگر میں نے انسانوں میں سے کسی کو خلیل اپنا بنایا ہوتا تو ابو بکر کو بناتا. واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض. اب دیکھیے یہ جو آیت آتی ہے اکثر سورتوں کے آخر میں آیا کرتی ہے جب کوئی بیان ختم ہو جائے. سورہ بقرہ کے اختتام میں للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, یہ سو وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ. اسی طرح لمبی صورتوں کے اندر جب کوئی ایک بحث, ایک گفتگو, ایک مضمون ختم ہوتا تو پھر یہ آیت آتی ہے وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. یہ اصل میں جو آیت نمبر 60 سے سلسلہ شروع ہوا تھا وہ خطاب کے جس کا روح سخن منافقین کی جانب تھا وہ یہاں ختم ہو رہا ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں اور جو کچھ کہے زمین میں. وکان اللہ بکل شیء محیطا, اور اللہ تو ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے, ہر شے اس کے علم کے دائرے میں ہے, اس کی قدرت کے دائرے میں ہے. اللہ تو محیط ہے, گھراؤ کیے ہوئے ہے سب کا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمین یا رب العالمین. میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو رکوع ہے 19واں سورہ نساء کا، اس میں خطاب ہے مسلمانوں سے بحیثیت امت مسلمہ، اور اس میں بعض ان مسائل کی مزید وضاحت کی گئی ہے جو اس سورہ مبارکہ کے پہلے رکوع میں آیات نمبر 3 اور 4 میں آئے تھے، جن کے بارے میں کچھ لوگوں کو مغالطے ہو گئے تھے اور وہ وضاحت چاہ رہے تھے. چنانچہ آغاز ہو رہا ہے وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ، اے نبی وہ آپ سے فتویٰ طلب کر رہے ہیں عورتوں کے بارے میں، شریعت کا حکم ماننا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں بتایا جائے کہ شریعت کا اصل تقاضا کیا ہے. ظاہر بات ہے کہ اس کی ضرورت اسی لیے پیش آئی ہوگی کہ انہیں بعض چیزوں کے بارے میں کچھ خلجان ہوا ہو، پوری طرح بات سمجھ میں نہ آئی ہو. وہ سمجھ میں نہ آنے والی بات کیا تھی، وہ میں چاہتا ہوں کہ شروع کی وہ 3-2 آیتیں جو ہے ہم پڑھ لیں. فرمایا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى، اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ تم یتیموں کے بارے میں انصاف پر نہیں کر سکو گے، انصاف پر قائم نہیں رہ سکو گے، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، تو تم نکاح کر لیا کرو جن خواتین کو تم چاہو، تمہیں پسند آئیں، 2-2، 3-3، اور 4-4. فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اور اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم ان کے مابین عدل نہیں کر سکو گے تو ایک ہی پر اکتفا کرو. او مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، یا وہ لونیاں جو تمہاری مل کے یمین ہو. ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا، اور یہ قریب تر ہے اس سے کہ تم ایک ہی طرف جھک نہ جاؤ. وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، اور عورتوں کو ان کے مہر جو ہے خوش دلی کے ساتھ ادا کرو، خوشی کے ساتھ. فَإِنْ تِمْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا، پھر اگر وہ از خود اس میں سے کوئی چیز تمہیں چھوڑ دے، بخش دے، فَكُلُوهُ هَنِيًّا مَرِيًّا، تو پھر اسے کھاؤ رچتا پچتا، یعنی پورے اطمینان کے ساتھ کہ اگر بیوی نے اپنے مہر میں سے کچھ واپس کر دیا ہے، چھوڑ دیا ہے، تو ٹھیک ہے، تمہارے لیے جائز ہے. اس میں جو پہلی آیت ہے اس کے بارے میں بظاہر الفاظ سے یہ گمان ہوتا ہے، اور یہی آج کا ہمارا جو پورا طبقہ ہے منکرین حدیث کا، اس نے اس سے یہی مراد لیا ہے جو اس وقت کچھ لوگوں کو خلجان ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے کہ وضاحت آگے آ رہی ہے جو آج ہم پڑھنے چلے ہیں. لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یتیم جو ہیں تمہاری کفالت میں ہیں، بڑے بھائی فوت ہو گئے ہیں، ان کے بچے ہیں، ان کی بیوی ہے. اب ظاہر بات ہے کہ وہ بچے جو ہیں یتیم، اس کے ولی تم ہو، تمہیں ہی ان کی دیکھ بھال کرنی ہے. اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ تم ان یتیموں کا حق ادا نہیں کر سکو گے تو ان کی ماؤں سے شادی کر لو. جب ان کی مائیں تمہارے نکاح میں آ جائیں گی تو گویا کہ اب ان کے حالات کو جاننے والی وہ ایک بیوی بھی ہو جائے گی آپ کی، اور اس طریقے سے زیادہ اس کا امکان ہے اور زیادہ امید ہے کہ پھر تم ان یتیموں کے حقوق صحیح طور پر ادا کر سکو. یہ مفہوم اس وقت بھی کچھ لوگوں کے سامنے آیا، اور آج جیسا کہ میں نے کہا، کیونکہ الفاظ ظاہری جو ہے وہ اس مفہوم کو ظاہر کرنے کے اندر ہے موجود، واقعتاً اس سے یہ مفہوم نکل سکتا ہے، لیکن اصل مفہوم کیا تھا؟ بخاری شریف میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ چیز موجود ہے مروی، کہ اس آیت کا پس منظر کیا تھا. عرب میں یہ ہوتا تھا جیسے میں نے ابھی کہا، بڑا بھائی فوت ہو گیا، اس کے بچے بھی ہیں، بیوی بھی ہے. اب وہ کرتے تھے یہ تھے کہ اس کی بچی سے نکاح کر دیا اپنے بیٹے کا،
یا وہ جو بیوہ جو ہے عورت اس سے شادی خود کر لی. جب یہ شادی کر رہے ان سے کہ جو خود ان کے زیر کفالت ہے تو ظاہر بات ہے مہر دیا یا نہیں دیا کون مانگنے والا ہے, کون پوچھنے والا ہے, ان یتیموں کی طرف سے کون بات کرنے والا ہے, کون ڈیمانڈ کر سکتا ہے. یا یہ ہے کہ اور جو حقوق ہیں زوجیت کے وہ ادا نہ کیے, جو بھی اللہ تعالیٰ نے حقوق رکھے ہیں. تو یہ جو ظلم ہوتا تھا صرف اس وجہ سے کہ یتیم بچیاں تمہاری کفالت میں آ گئی, اس وجہ سے تم یہ ظلم کرتے ہو تو یہ نہ کرو, ان سے شادی مت کرو, بلکہ ان کے تو ولی بن کر رہو, ان کے حقوق کے نگہداشت کرو. ان بچیوں کا نکاح کہیں اور ہوگا تو تم موجود ہوگے ان کی پشت پناہی کرنے والے, انہیں سپورٹ کرنے والے, تاکہ جہاں ان کا نکاح ہوا ہے وہاں کے لوگ جرت نہ کریں کہ ان کے حقوق کو تلف کریں. لہذا تم خود ان یتیم بچیوں سے نکاح مت کرو, بلکہ اور تمہارے لیے اجازت ہے, دو دو تین تین چار چار تم جو ہے نکاح کر سکتے ہو. لیکن یہ ہے کہ اگر تمہیں اندیشہ یہ ہو کہ تم ان میں انصاف نہ کر سکو گے, دو بیویاں تو کر لی انصاف نہیں کر پا رہے, تین بیویاں کر لی, چار بیویاں کر لی لیکن انصاف نہیں کر پا رہے, تو پھر ایک ہی پر جو ہے اتفاق کرو, یا پھر جو تمہاری جو بھی لونڈی ہے جو تمہاری ملک یمین ہے ملکیت میں ہے اس پر اتفاق کرو, اور عورتوں کو ان کے حقوق ادا کرو. یعنی اس طریقے سے یتیم بچیوں سے نکاح خود کر لینا یا اپنے بیٹوں کا کرا دینا تاکہ یتیم بچیوں کی طرف سے کوئی بھی ان کے حقوق کا مطالبہ کرنے والا نہ ہو, تو یہ چیز بہت غلط ہے. عورتوں سے نکاح کرو تو چاہے وہ یتیم ہو اور چاہے وہ اپنے پیچھے ان کے والدین موجود ہوں, ان کو ان کے مہر ادا کیا کرو خوش دلی کے ساتھ, یہ نہیں کہ یہ کوئی تاوان تم پر آ گیا ہے. پھر یہ کہ اگر وہ اپنی مرضی سے خوشی سے اس میں سے کچھ چیز تمہیں چھوڑ دیں یا دے دیں تو کوئی حرج نہیں ہے, تم اس مال کو اپنے استعمال میں لا سکتے ہو. اب یہ جو مغالطہ ہوا تھا ان لوگوں کو, اب اس کے بعد ایک سوال پیدا ہوا کہ اگر یہ بات مان لیا جائے کہ یہ یتیموں کی ماؤں کے بارے میں کہا جا رہا ہے تو اس کا منطقی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تعدد اس دیواج جو ہے اس کی آیت تو صرف یہی ہے, ایک سے زائد شادیاں جو ہم کہتے ہیں کہ اسلام کے اندر جائز ہیں چار تک, تو اس کے جواز کی آیت تو یہی ہے صرف, اور تو کوئی آیت قرآن مجید میں ہے نہیں. اب اگر اس کو خاص کر دیا جائے یتیموں کی ماؤں کے ساتھ تو پھر وہ علی الاطلاق چار شادیوں کا حق باقی نہیں رہتا, یہ ایک اشکال تھا. اس لیے بعض لوگوں نے پھر یہ کہا کہ نہیں وہ تو اور دوسرے دلائل کے پر مبنی ہے, احادیث پر مبنی ہے, قرآن میں نہیں بھی ہے تو کیا ہے. لیکن یہ کہ یہ اشکال جو پیدا ہوا تھا اب اس کا جواب ہے جو آج ہم پڑھ رہے ہیں. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ, اے نبی یہ آپ سے فتویٰ طلب کر رہے ہیں, دریافت کر رہے ہیں عورتوں کے بارے میں. قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ, کہہ دیجئے اللہ تمہیں فتویٰ دیتا ہے, فِيهِنَّ ان عورتوں کے بارے میں, وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ, اور وہ چیز کہ جو تلاوت کی گئی ہے تمہیں سنائی گئی ہے اس کتاب میں قرآن مجید میں, یعنی اسی سورہ نساء کی آیت نمبر 3 میں, وہ ہے یتیم لڑکیوں کے بارے میں. اللاتی لا تؤتونہن ما کتب لہن, جن کو تم ادا نہیں کرتے وہ چیز جو ان کے لیے لکھ دی ہے اللہ نے, ان کے لیے مہر ہے, اب تم مہر ادا نہیں کر رہے, کیا ضرورت ہے, میری اپنی کفالت میں ہے, میں ولی ہوں, میں نے نکاح کر لیا ہے یا میں نے اپنے بیٹے سے نکاح کر دیا ہے, تو اب مہر کی کیا ضرورت ہے. اسی طریقے سے ان کے حقوق زوجیت, ان کا نان نفقہ جو ساری ذمہ داری مرد پر ہے, اسے بھی صحیح طور سے ادا نہیں کر رہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے. تو فرمایا قل اللہ یفتیکم فیہن, عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ تمہیں فتویٰ دے رہا ہے, وضاحت کر رہا ہے, اپنے حکم کی جو ہے وضاحت کر رہا ہے, اور اس آیت کے بارے میں کہ جو تمہیں پڑھ کر سنائی گئی ہے اس کتاب میں, فی یتامن نساء, یتیم لڑکیوں کے بارے میں, اللاتی لا تؤتونہن ما کتب لہن, جن کو تم نہیں ادا کرتے وہ چیزیں جو اللہ نے ان کے لیے لکھ دی ہیں, یعنی مہر ہے اور نان نفقہ ہے, وترغبون ان تنکحوہن, اور نکاح ان سے کرنا چاہتے ہو, چاہتے ہو کہ وہ خود نکاح کر لیں, اپنے بیٹے سے نکاح کر دیں, تاکہ ان کا مال بھی جو یتیم کا مال ہے وہ بھی آ گیا ہمارے پاس اور وہ ہماری ملکیت میں آ گیا, اور یہ کہ اس یتیم بچی کی طرف سے کوئی نہیں ہے جو کھڑے ہو کر مطالبہ کر سکے کہ اس کا حق ادا کرو. والمستضعفین من الولدان, اور اللہ تعالیٰ فتویٰ دے رہا ہے ان کے بارے میں بھی جن بچوں پر ظلم کیا جاتا ہے, بچوں کے اوپر ولدان, اور ان کو بھی دبایا جاتا ہے. اما الیتیم فلا تقہر, یتیم کے بارے میں آیا ہے کہ اس کے اوپر کوئی دباؤ نہ ڈالو, اس کے اوپر جو ہے زیادتی نہ کرو,
حضور نے فرمایا انا وکافر الیتیم کہاتین یوم القیامہ، میں اور وہ شخص جو کسی یتیم کی کفالت کرنے والا ہو تو اس طرح ہوگی قیامت کے دن، ہمارا یہ قرب ہوگا، اس طرح ہم جڑے ہوئے ہوں گے. تو بچوں پر بھی جو ظلم ہوتا ہے، وان تقوموا للیتامى بالقسط، اور یہ کہ یتیموں کے حق میں قائم رہو قسط کے ساتھ، انصاف کے ساتھ. پہلے رکوع میں بڑی تفصیل آ چکی ہے، ان کا مال ہڑپ کرنے کی کوشش نہ کرو، جلدی جلدی خرچ نہ کرو کہ یہ بالغ ہو جائیں تو یہ مطالبہ کر لیں گے، اس سے پہلے ہی خرچ کر دو، یا ان کے مال کو اپنے مال میں گڑبڑ کر کے اس کو کھا رہے ہیں اور بہانہ بنا رہے ہیں کہ میں تو اپنا مال کھا رہا ہوں لیکن وہ یتیم کا مال کھا رہے ہیں. یہ ساری چیزیں تھیں کہ جو اس معاشرے میں ہوتی تھی، جو دبے ہوئے پسے ہوئے طبقات تھے، بیوائیں ہیں، یتیم ہیں، یتیم بچیاں ہیں، ان کے ساتھ جو معاملہ ہو رہا تھا، اصل میں اس کی اصلاح کی طرف یہ ساری جو ہے ہدایات دی جا رہی ہیں. تو اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر تمہارے ذہن میں اس آیت سے یہ اشکال پیدا ہوا ہے کہ یتیموں کی ماؤں سے شادیاں کر لو تو یہ غلط ہے. ایک تو یہ کہ حدیث ہے صحیح، صحیح بخاری کی روایت، راویہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے زیادہ قرب کس کو حاصل تھا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. تو ظاہر بات ہے جب ان کی طرف سے یہ چیز موجود ہے اور وضاحت کے ساتھ ہے اور جو روایت ہے وہ بہت مستند ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، تو اب اس کے بعد ادھر ادھر جانا کسی تعلیم حق کے لیے جو ہے اس کی اجازت نہیں ہے. پھر ہمیں اسی تفسیر کو لینا ہوگا کہ جو ایک صحابیہ ہی نہیں، جو کہ ام المومنین ہے، زوج النبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے مروی ہے، اور اس کے بارے میں ظاہری الفاظ سے اگرچہ وہ متبادر ہو سکتا ہے جو تم لے رہے ہو، لیکن حقیقتاً وہ نہیں ہے، لیکن تمہیں مغالطہ ہوا تو لو ہم وعدے کر دیتے ہیں کہ یہ اصل میں ان یتیم لڑکیوں کا معاملہ ہے کہ جن کو تم چاہتے ہو نکاح میں لے لو، تاکہ ان کا مال بھی جو ہے ان کے باپ کے وراثت میں اگر کوئی چیز ہے وہ بھی تمہارے قبضے میں آ گیا، لڑکی بھی قبضے میں آ گئی، اور لڑکی کو نہ مہر دینا پڑا اور نہ ہی اس کے لیے اور کوئی حقوق جو ہیں کوئی اس کی طرف سے دعوے دار بن کر کھڑا ہو سکتا ہے. اس کی اصلاح کے لیے یہ وضاحت نازل کر دی گئی. اب دوسرا مسئلہ، وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا، اور اگر کوئی عورت جو ہے اسے اندیشہ ہو جائے اپنے شوہر سے کہ وہ اس پر سختی کرے گا، نشوز، وہ سرکشی کرے گا، اس کے اوپر سختی کر رہا ہے، اس کے ساتھ صحیح معاملہ نہیں کر رہا، نرمی نہیں کر رہا ہے، او اعراض، یا اعراض کر رہا، پرواہ نہیں ہے، اس سے ملنا ہی نہیں ہے، اس سے ملاقات ہی نہیں ہے، اس کے حق زوجیت کو ادا ہی نہیں کر رہا، فلا جناح علیہما ان یصلحا بینہما صلحا، تو کوئی حرج نہیں ہے ان دونوں پر اگر وہ باہم ایک دوسرے کے ساتھ صلح کر لیں، وصلح خیر، اور صلح یقیناً بہت اچھی چیز ہے. یہ اصل میں معاملہ پیدا ہوتا ہے جہاں تعدد ازدواج ہو، ایک بیوی پہلے تھی، اس کے بعد ایک نئی نویلی بیوی لے کر آئے ہیں، اب ظاہر بات ہے کہ ساری توجہ تو اس نئی نویلی پر ہوگی، وہ جو پہلی تھی اب اس کا نہ حق ادا ہو رہا ہے نہ اس کے ساتھ حسن معاشرت ہے، اب وہ جو ہے بالکل ایسی ہو کر رہ گئی ہے کہ جیسے کہ بے شوہر کے ہو، شوہر ہے ہی نہیں اس کا، تو یہ معاملہ جو ہے غلط ہے. اور اس صورت میں البتہ یہ کہ فائنل سیپریشن سے پہلے ایک کوشش کی جانی چاہیے، اگر بیوی اور شوہر آپس میں صلح کر لیں، بیوی کہے کہ ٹھیک ہے مجھے طلاق نہ دو تم، ٹھیک ہے میں رہوں گی، البتہ یہ ہے کہ میں تم سے اس انصاف کا مطالبہ نہیں کرتی کہ بالکل برابر کرو مجھے اور اپنی نئی بیوی کو، اس میں جو کمی بیشی تمہاری طرف سے ہوگی میں اسے گوارا کر لوں گی، لیکن مجھے طلاق نہ دو. اصل میں یہ اس معاشرے میں ہوتا ہے جہاں پر کہ متعلقہ کے لیے شادی کا امکان نہیں رہتا، ہمارا ہندوستان کا بھی پرانا معاشرہ ایسا ہی ہے. اسی طریقے سے عیسائیوں کے اندر بھی یہ بات جو ہے یہودیوں سے چلی آ رہی تھی، متعلقہ کا معاملہ جو ہے اس معاشرے کے اندر ایسا ہو گیا تھا کہ اب کوئی ان سے شادی نہیں کرتا تھا، بلکہ ہمارے ہاں جیسے متعلقہ شادی کرے تو لوگ اس کے اوپر فکرے چست کرتے ہیں، بیٹھا نہیں گیا، رہا نہیں گیا، اس کو اس یہ جو ہے. تو اس وجہ سے جو عورت نہیں چاہتی کہ مجھے طلاق دی جائے تو میں جو ہے رہوں، ٹھیک ہے میں اپنے سارے حقوق کا مطالبہ نہیں کرتی لیکن تو مجھے طلاق نہ دو، ایک حد تک اس مصالحت کی قرآن مجید اجازت دے رہا ہے. فلا جناح علیہما، اگرچہ وہ انصاف کے جو تقاضے اللہ چاہتا ہے کہ تم پورے کرو وہ نہیں ہو رہے، لیکن بیوی نے اگر از خود اپنی مرضی سے اس میں کچھ کمی جو ہے وہ گوارا کرنی ہے تو اللہ کی طرف سے اجازت ہے، ان یصلحا بینہما صلحا، کہ آپس میں وہ مصالحت کر لیں، صلح کر لیں، وصلح خیر، اور صلح جو ہے وہ بہتر ہے. واحضرت الانفس الشح، اور جو انسان کے نفس ہیں، نفوس ہیں، ان کے اوپر تو مسلط ہے حرص، ہر شخص چاہتا زیادہ سے زیادہ، ہر بیوی بھی چاہے گی زیادہ سے زیادہ توجہ میرے ساتھ ہو،
ہر بیوی چاہے گی زیادہ سے زیادہ خرچ مجھ پر کیا جائے، ہر بیوی چاہے گی کہ میری جو فرمائش ہے وہ پوری کی جائے۔ تو یہ تو انسان کی جو بھی سرشت ہے، جو ہیومن نہیں بلکہ جو کہ اینیمل نیچر ہے انسان کی، انسان میں دو نیچرز ہیں، دی ہیومن نیچر روحانی اور جو اینیمل نیچر ہے جو انسان کی حیوانی نیچر ہے، تو اس کا تقاضا تو یہی ہے، اس کے اندر بخل بھی ہے، اس میں شوہ بھی ہے، اس میں ہرس بھی ہے۔ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا، اور اگر تم اے مردوں، اب مردوں سے خطاب ہو رہا ہے، چونکہ تمہیں ہم نے ایک مقام خاص دیا ہے، رجال و قوامون علی النساء، تمہیں قوام بنایا ہے، تمہیں حاکم بنایا ہے، تمہیں اختیارات دیے ہیں، تم جب چاہو بیوی کو طلاق دے سکتے ہو، بیوی جب چاہے طلاق نہیں دے سکتی، بلکہ وہ تو خلا لے گی کسی ایجنسی کے تھرو، بڑے بزرگوں کے ذریعے سے لے گی، یا یہ ہے کہ عدالت کے ذریعے سے لے گی، قاضی سے لے گی۔ لہذا یہ جو ہم نے رکھی ہے تمہارے درمیان شوہر اور بیوی کی حیثیت سے عدم مساوات، انسانوں کے اعتبار سے مساوات مکمل ہے، مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں، ہیومن ڈگنیٹی، ہیومن رسپیکٹ، ہیومن آنر، بوتھ شیئر ایکولی۔ لیکن جب ایک مرد اور ایک بیوی مل کر اب یہ شادی کرتے ہیں، شادی کے کانٹریکٹ میں یہ بھی ایک عہد ہے، معاہدہ ہے، داخل ہو گئے، اب یہ دونوں برابر نہیں ہیں، اس لیے کہ یہ جو انسٹیٹیوشن ہے فیملی کا، خاندان، اس خاندان میں دو برابر کے اختیارات رکھنے والے سربراہ نہیں ہو سکتے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ خاندان کی جڑیں کھل جائیں گی، خاندان ختم ہو جائے گا، انتشار ہوگا، جیسے کہ آج ویسٹرن معاشرے میں ہو چکا ہے، خاندان کی بنیادیں ہل گئی، ختم ہو گئی، اس لیے کہ وہاں آیا مرد اور عورت بالکل برابر، طلاق میں بھی برابر، فلاں میں بھی برابر، ہر چیز میں برابر۔ تو اس حوالے سے یہ ہے کہ پھر ان کے ہاں جو ہے خاندانی زندگی ختم ہو گئی ہے۔ دیکھیے، اگرچہ دنیاوی اعتبار سے جو ضرورتیں انسان کی ہیں اس کے اعتبار سے اس وقت ٹاپ کا معاشرہ جو ہے وہ سویڈن کا ہے، جو یہاں پر اسکینڈینیوین کنٹریز میں جو سوشل سیکیورٹی ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ پوری دنیا میں ٹاپ پر ہے، اس کے بعد کہیں آتا ہے انگلینڈ، یو کے، اور اس سے بھی کمتر ہے امریکہ۔ امریکہ تو بہت ہی ننگا کیپیٹلسٹ ملک ہے، لیکن وہاں بھی کیا ہے، سویڈن میں کھانے کو ہر چیز موجود، کوئی بھوک نہیں، سیکس کھلا ہے، جس طرح چاہو جہاں چاہو جس طرح کرو، کوئی سزا نہیں، کوئی زنا پر سزا نہیں، کچھ نہیں، پھر بھی ہائیسٹ ریٹ آف سوسائڈ یہ سویڈن میں ہے۔ کیوں ہے؟ بھوک سے تو وہاں کوئی نہیں مرتا، سوسائڈ کیوں کر رہا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ گھر کی زندگی جو ہوتی ہے اس میں جو سکون ہوتا ہے، ایک بیوی ہے جس کے بارے میں اطمینان ہے کہ یہ وفادار ہے، یہ عفت ناب ہے، اور اسی طریقے سے بیوی کو اعتماد ہے میرا شوہر جو ہے وہ غداری نہیں کرتا، وہ کہیں ادھر ادھر نہیں جاتا۔ ہاں، ایک سے زائد بیویاں ہونا اور ہے، لیکن زانی نہیں ہے، زناکار نہیں ہے، آوارہ نہیں ہے۔ اب یہ جو ان دونوں کا ملاپ ہے، اس کے اندر جو سکون ہے، قرآن مجید نے لفظ استعمال کیا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تمہارے لیے تمہارے جوڑے پیدا کیے ہیں تاکہ تم سکون حاصل کرو۔ یہ جب گھر کا سکون نہیں ہے، اور انسان کا کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کے ساتھ وہ اپنی راز کی بات کہہ سکے، شیئر کر سکے، دل کی بات کہہ سکے، کوئی ایسا رفیق۔ ہم نے دسویں جماعت میں جو عربی کی کتاب پڑھی تھی، اس کی آخری نظم یہ تھی، خاصی مشکل تھی، فتش لقلبک عن رفیق، اپنے دل کے لیے کوئی رفیق، کوئی رفاقت والا جس سے تم اپنی بات کہہ سکو، جس سے تم دلی مشورہ کر سکو، کوئی تلاش کرو۔ یہ اکیلے اگر رہو گے، وتجول وحدک فی القفار کا مسافر یبغی الدیار لیکنہ فقد السبیل، فما لقلبک من مسیرک من دلیل، فتش لقلبک عن رفیق۔ تم اکیلے گھوم رہے ہو اور ریگستان میں اور کسی جنگل بیابان میں، یہ چیز جو ہے یہ در حقیقت تمہارے لیے صحیح نہیں ہے، تلاش کرو اپنے لیے کوئی ہمدم، کوئی ہمراز، کوئی ساتھی، کوئی رفیق، جس سے دل کی بات کی جا سکے، جس سے انتہائی قرب ہو۔ یہ کیفیت ہے کہ جو فیملی لائف میں حاصل ہوتی ہے۔ فیملی لائف کے لیے ضروری ہے کہ ایک سربراہ ہو، اور وہ مرد ہے۔ وہ مرد ہی جب شادی ہوتی ہے مہر دیتا ہے، حالانکہ شادی عورت کی بھی ضرورت ہے، مرد کی بھی ضرورت ہے، لیکن مرد مہر دیتا ہے، تو یا کہ وہ طالب ہے اور وہ لڑکی یا جو عورت ہے وہ مطلوب ہے۔ کفالت، اس کا سکنا، رہائش اور کھانے پینے کا، کپڑا اور روٹی، اس کے ذمہ ہے۔ اس کی اولاد جو ہوگی اس کی پوری رسپانسبلٹی باپ کے اوپر ہوگی۔ عورت کو جو سکون ملتا ہے، آج بھی امریکہ میں آپ جا کے تلاش کیجئے، وہ کہتے ہیں سٹے ایٹ ہوم مومز، وہ مائیں جو گھر میں رہتی ہوں اس سے بڑی نعمت کوئی ہے ہی نہیں۔ ورنہ ہوتا کیا ہے، شوہر نے بھی کام کرنے نکل جانا ہے صبح،
اور بیوی نے بھی نکل جا رہا ہے. اب بچے اسکول گئے ہیں, بچے آ گئے ہیں دن کے ایک بجے, نہ یہاں ماں ہے نہ یہاں باپ ہے. اب وہ کیا کریں گے؟ جو کریں گے اب وہ معلوم ہو رہا ہے. انسیسٹ جو ہے بھائی بہنوں کے درمیان زنا کا معاملہ اس قدر بڑھ چکا ہے, باپوں کا معاملہ. اور امریکہ کے اندر جو ہمارے سائیکیٹرسٹ ہیں بھائی, ڈاکٹر جو علاج ذہنی امراض کا علاج کرنے, وہ بتاتے ہیں کہ اب امریکہ کا سب سے بڑا پرابلم جو ہے وہ ایڈز نہیں ہے, وہ ٹی بی نہیں ہے, کینسر بھی نہیں ہے, بلکہ انسیسٹ. دماغی امراض جو ہے ان کا اصل سبب کیا؟ انسیسٹ ہے. جو حرام, جو محرم رشتے ہیں باپ بیٹی, خسر اور بہو, بھائی اور بہن, ماں اور بیٹا, جب یہ ملوث ہوتے ہیں تو پھر ان کو جو داغ لگتا ہے ذہن پر, قلب کے اوپر, اس کے نتیجے میں وہ دماغی توازن کھو بیٹھتے ہیں, پھر علاج ہوتے ہیں. مہنگی ترین دوائیاں جو ہیں وہ دماغی امراض کی دوائیاں ہیں, اور سب سے زیادہ کمائی جن کی ہے وہ سائیکیٹرسٹ ہیں امریکہ کے اندر. تو یہ سارا معاملہ جو ہوتا ہے وہ خاندانی نظام کی شیرازہ بندی جو ہے وہ ختم ہو جائے, شیرازہ جو ہے بکھر جائے, تو پھر اس کے بعد سکون نہیں مل سکتا آدمی کو. کھانے کو سب کچھ ہے, فریج بھرا ہوا ہے, اور ویسے بھی سیکس کے ہر طریقے کو آپ اختیار کر سکتے ہیں, لیکن سکون نہیں ملتا. وہ ہے ایک گھر کے اندر. اس اعتبار سے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جس معاشرے میں متعلقہ عورتوں کی شادی کو برا سمجھا جائے, بیواؤں کی شادی کو برا سمجھا جائے, ہمارا جو پس منظر ہے ہندوانہ پس منظر, اس میں بیوہ کی شادی کیا تھی؟ بیوہ کے لیے تو سب سے اعلیٰ کام کیا ہے؟ وہ ستی ہو جائے, اسے تو جینے کا حق ہی نہیں ہے, وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہی آگ میں جل مرے, یہ ہے اس کے لیے بہترین مقام, اونچا ترین مقام, مذہبی اعتبار سے بلند ترین مقام. اگرچہ اب ہندوستان میں اس پر پابندی ہے, تاہم پھر بھی بعض علاقوں میں ہوتا ہے ستی ہو رہی ہے. وہ تو اس کے بعد کہیں پولیس کو اطلاع ملی, کچھ اور ہوا تو کچھ پکڑ دھکڑ ہوئی تو ہوئی, لیکن یہ کہ ہو رہی ہے, سمجھتے ہیں کہ مذہبی اعتبار سے یہ اونچا کام. تو وہاں اصل میں پھر یہ کہ عورت یہ کہتی ہے کہ آپ مجھے پورے حق ادا نہ کیجئے, میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں, مجھے طلاق نہ دیجئے. تو اس میں اگر باہمی رضامندی سے یہ معاملہ ہو جائے تو اللہ اس کی اجازت دے رہا ہے, اس لیے کہ فطری بات ہے. اس کے اندر انسان کا جو ہے خود اسے اپنے اوپر پورا کنٹرول نہیں ہوگا, جیسے آگے چل کر بات آ رہی ہے. وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَصُلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ وَإِنْ تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا. لیکن اے مردو, تمہاری مردانگی کا تقاضا یہ ہے کہ تم اچھا سلوک کرو, احسان کی روش اختیار کرو, اللہ سے ڈرو, حتی الامکان حقوق ادا کرو. وَإِنْ تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. تو پھر جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے, اللہ جانتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ تمہارا ہر عمل جو ہے وہ اس کی نگاہ میں ہے. تم جو لفظ زبان سے نکالتے ہو وہ بھی اس کے علم میں ہے, تمہیں ایک ایک لفظ جو زبان سے نکالتے ہو اس کی جواب دہی کرنی پڑے گی. یہ ول بی ہیلڈ ریسپانسبل, تمہیں یہ کہنے کا حق تھا یا نہیں تھا. اب تیسری بات آ گئی. وہاں یہ آیا تھا کہ اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے, عدل نہیں کر سکو گے دو بیویوں یا تین بیویوں کے درمیان, تو پھر فواحدہ, تو پھر ایک کے اوپر اکتفا کرو. یہ تو ہے اونچا اخلاقی مقام. لیکن بعض اوقات جو ہے مردوں کے لیے بے راہ روی سے بچنے کے لیے دوسری شادی ناگزیر ہو جاتی ہے. اس دوسری شادی کے ناگزیر ہونے کے اعتبار سے کہا جا رہا ہے کہ اب اگر یہ صورتحال پیش آ گئی ہے تو آپ کتنا بھی انصاف کرنا چاہیں, ایک پہلو ایسا ہے جس میں انصاف کرنا آپ کے اختیاری میں نہیں ہے. جو چیزیں ناپ تول میں آئیں گی وہ برابر کرنی, سکنا ایک جیسا دے دیا, مکان ایک جیسا دے دیا دونوں کو, یا رہنے کی جگہ ایک ہی مکان میں ہے تو صحیح صحیح برابر جو ہے وہ تقسیم کر دی. آپ نے اپنا وقت بھی برابر تقسیم کر دیا, دو بیویاں تو ایک رات ایک کے ساتھ ہے, دوسرے ساتھ دوسرے کے ساتھ سو رہے ہیں, یہ سب کچھ بھی کر دیا, نان نفقہ دونوں کو برابر دے دیا. لیکن دلی میلان یہ تمہارے اختیاری میں نہیں, تم اس کے اوپر قادر نہیں ہو, دل کا رجحان تمہارے اختیار میں نہیں ہے. فرمایا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ, اور تم اس پر قادر نہیں ہو کہ تم عورتوں کے درمیان انصاف کر سکو, چاہے خواہ تم کتنا ہی چاہو. لیکن یہاں مراد کیا ہے؟ گننی اور مقدار میں جو چیزیں ہوں گی, ٹائم وائز, منی وائز, اس میں برابر کرنا ہوگا. چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھیے آپ کو کیا آپ کا معمول تھا. ظاہر بات ہے کہ ایک وقت میں آٹھ ازواج بھی رہی ہیں آپ کے نکاح میں,
تو وہ باری ہوتی تھی، ایک ایک رات آپ تباہ مزوات کے ساتھ گزارتے تھے، اور ایسا نہ ہو کہ ایک زوجہ سے ملاقات ہی ہو رہی ہے ایک ہفتے کے بعد، نہیں، اصل مغرب کا درمیان کا وقت آپ نے رکھا ہوا تھا، تمام ازواج کے آپ چکر لگاتے تھے، پانچ پانچ منٹ، سات سات منٹ، مزاج پوچھ لیا، مزاج پرسی ہو گئی، اور ان کو بھی خوشی ہو گئی کہ حضور ہمارے پاس بھی آ گئے ہیں، اب یہ تمام چیزوں کی نفقہ برابر، اور اس کے بعد آپ کہتے تھے اللہم ھذا قسمی فیما املک فلا تلومنی فیما تملک ولا املک، اے اللہ جس میں میرا اختیار ہے تو میں نے یہ تقسیم برابر برابر کر دی ہے، برابر وقت گزار رہا ہوں، برابری ہر شے کے اندر ہے، اسی طریقے سے خرچہ اخراجات جو بھی دے رہا ہوں کم ہے، ظاہر بات ہے فقر ہے حضور کے ہاں، اختیاری فقر ہے تو وہ بھی، لیکن برابری، لیکن اے پروردگار مجھے ملامت نہ کی جو اس چیز کے بارے میں جس پر اختیار تیرا ہے میرا نہیں ہے، دل پر اختیار تو اللہ کا ہے، انسان کا اختیار نہیں ہے، دلی میلان کسی کی طرف ہو جانا، دل میں اس کی زیادہ محبت ہو جانا، یہ جو میرے اختیار میں نہیں ہے، اللہم ھذا قسمی فیما املک، یہ میری تقسیم جو ہے ان چیزوں میں ہے جس کا اختیار مجھے ہے، وقت میں برابر برابر دے رہا ہوں، ان کا خرچہ برابر دے رہا ہوں، لیکن یہ کہ فلا تنمنی فیما تملک ولا املک، لیکن مجھے اس چیز میں ملامت نہ کیجیے، مجھے اس کے اوپر گرفت نہ کیجیے جس کا اختیار تیرے ہاتھ میں میرے ہاتھ میں نہیں، یہ ہے جو فرمایا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ، لیکن ایسے نہ ہو جائے کوئی پورا میلان ایک کی طرف ہو جائے اور دوسری معلق ہو کر رہ جائے، معلق لٹکی ہوئی، نہ وہ شوہر والی ہے اور نہ وہ آزاد ہے کہ کہیں اور نکاح کر سکے، یہ تو معلق ہو گئی۔ دیکھیے اس معاملے میں ایک آخری انتہا کے بعد واقعات میرے علم میں ہیں، اور ان میں سے ایک تو بہت بڑی دینی شخصیت تھی، ان کی پہلی شادی ان کے والدین نے کروائی، پتہ نہیں اس وقت بھی شاید انہیں پسند نہ ہو، والدین کے خیال سے فرما برداری اور سعادت مندی شادی کر لی، وہ پسند نہیں تھی، اس کے بعد انہوں نے دوسری شادی کرنی چاہیے اور پہلی شادی کو طلاق دینی چاہیے، پہلے بیوی کو، بیوی نے کہا نہیں مجھے طلاق نہ، میں بیٹھی رہوں گی ساری عمر، کوئی سروکار مجھ سے نہ رکھو، کوئی خرچہ تم سے نہیں مانگتی اور کوئی تعلق نہیں چاہتی، لیکن مجھے طلاق نہ، وہ عورت ساری عمر بیٹھی رہی ہے، اب وہ کیا تھی، معلق تھی، نہ شوہر والی ہے اور نہ ہی آزاد ہے کہ کہیں اور شادی کر سکے، کہتے کیوں تھی، ایک اور بھی میں دو شخصیتیں میرے سامنے ہیں، بس میں نے ایک ہی مثال دے دی آپ کو، لیکن یہ چیز جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے وہ عورت کہہ رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے کیوں، کس دباؤ کے تحت، معاشرے کا دباؤ یہ ہے، دوسری شادی کا امکان بہت کم نظر آتا ہے، اور اسی طریقے سے اور لوگوں جو ہے فکر چست کرتے ہیں، اس سے بیٹھا نہیں گیا، رہا نہیں گیا، بغیر شادی کے بیٹھ نہیں سکی، رہ نہیں سکی، نہیں، تو اس کی وجہ سے وہ اسے گوارا کر لیتی ہے کہ ساری عمر بیٹھی، لیکن یہ شکل کسی طرح بھی صحیح نہیں ہے، کچھ کمی بیشی کا ہو جانا، عورت اپنے کچھ حقوق میں کمی کر دے، اپنے وقت میں یہی کہہ دے میرے پاس ہفتے میں آپ ایک ہی دفعہ آ جائے کہ یہ بس کافی ہے، مہینے میں ایک بار آ جائیے، چلیے، اور جو بھی ہے خرچہ ورچہ جو بھی آپ مجھے کم دینا چاہیں دے دیں، میں گزارا کر لوں گی، لیکن یہ کہ ایک عورت بالکل معلق ہو کر رہ جائے، نہ وہ شوہر والی ہے اور نہ وہ آزاد ہے کہ کہیں اور شادی کر سکے، فتذروها كالمعلقة، اس کو معلق بنا کر نہ رکھ دو، وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم اصلاح کرو اور تقوی کی روش اختیار کرو، ان تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا، تو اللہ تعالی غفور بھی ہے رحیم بھی ہے، بخشنے والا بھی ہے، کوئی اونچ نیچ ہو گئی، کوئی کمی بیشی ہو گئی، کوئی دلی میلان میں کمی ہو گئی، کسی طرف زیادہ رجحان ہو گیا، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے، جو چیز تمہارے اختیار میں نہیں ہے، اور بھی کوئی اور کمی بیشی انسان سے ہو جاتی ہے، جیسے کہ فرمایا حضور نے کل بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون، تمام انسان انتہائی خطا کار ہیں، ہاں ان خطا کاروں میں بہترین لوگ وہ ہیں جو توبہ کرتے ہیں، پلٹتے ہیں، لوٹتے ہیں، اور انہیں پشیمانی ہوتی ہے کہ ہم نے غلط کام کیا ہے، جب یہ کیفیت ہو جائے گی تو اسی صورت میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ ان کی توبہ قبول کرنا اللہ نے اپنے ذمے کر لیا، واجب کر لیا اپنے اوپر، اگر جلدی سے توبہ کر لیں، تو فرمایا وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا، تو اللہ تعالیٰ غفور ہے اور رحیم ہے۔ اب ایک اور بات آ رہی ہے کہ جو ہمارے عام تصورات کے بہت خلاف ہے، دیکھیے طلاق کے بارے میں یہ بات اپنی جگہ صحیح ہے
یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے. جو بندھن بندھ گیا ہے اسے اب نبھاؤ. اور شادی کے وقت یہ نیت اگر نہیں ہے کہ ساری عمر کا بندھن ہم باندھ رہے اسے نبھانا ہے تو نکاح ہی درست نہیں ہوتا. نکاح موقت جسے کہتے ہیں متاع, وہ اہل تشیع کے ہاں ہے, اہل سنت کے ہاں نہیں ہے. شادی جو ہے, نکاح جو ہے, وہ عمر بھر کا بندھن ہے. لیکن ہو سکتا ہے کوئی حالات ایسے ہو جائیں جن میں ساتھ رہنا ممکن نہ رہے. اب طلاق کو حرام کر دینا یہ بہت بڑے مفاسد کو جنم دے گا. اسلام کی تعلیم کیا ہے؟ طلاق اچھی چیز نہیں ہے, طلاق اللہ کو پسند نہیں ہے. بلکہ یہاں تک فرمایا آپ نے کہ ان ابغض حلال عند اللہ الطلاق. اللہ نے جو جو چیزیں انسانوں کے لیے حلال قرار دی ہیں ان میں سب سے زیادہ مبغوض, سب سے زیادہ ناپسند ہے اللہ کو وہ طلاق ہے. ہے حلال, طلاق دے سکتے ہو, تمہارا اختیار ہے, لیکن اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ چاہتا نباہ کرو, اللہ چاہتا کہ یہ بندھن بدھا ہے تو ٹوٹے نہ. لیکن اگر حالات ایسے ہو جائیں علیحدہ ہونا پڑے تو کوئی بات نہیں, پھر یہ بھی راستہ کھلا ہے, حلال ہے, جائز ہے. اب یہ تعلیم تھی کہ جس کے اندر ایک عدم توازن شریعت کے اندر پیدا ہو گیا. جہاں تک شریعت موسوی کا تعلق ہے طلاق کا راستہ کھلا تھا, طلاق دے دو. لیکن اب ہوتا کیا تھا, طلاق تو دے دی, اب اس عورت کا کیا مستقبل ہے؟ اس معاشرے میں کوئی اسے قبول کرنے کو تیار نہیں. اگر اس کی دوسری شادی نہیں ہوتی تو وہ کیا کرے گی؟ بہت ایسی بھی ہو سکتی ہے کہ جو نفس کشی کر دیں اپنی اور بالکل نفس سے نفسانی تقاضوں کو نظر انداز کر دیں. لیکن زیادہ لوگوں میں تو اس کی ہمت نہیں ہوتی, پھر وہ حرام کاری کرے گی, غلط راستے پر جائے گی. جیسے عیسائیت کے اندر راہب اور راہبائیں کیا کرتے ہیں آپس میں, آپ ان کی ہسٹری پڑھیے, ان کی اپنی لکھی ہوئی موٹی موٹی جلدیں ہیں, ہسٹری آف کرسچین مونیسٹیسزم. یہ جو خانقاہی نظام عیسائیوں کا ہے اس میں کیا ہوتا تھا, اوپر خانقاہ ہے اور اندر جو ہے راہبائیں اور راہب اکٹھے رہتے ہیں. اب اکٹھے رہیں گے تو کیا ہوگا؟ ہوتا یہ تھا ان کے اپنے کہنے کے بقول کہ ان راہب خانوں کے تہخانوں کے اندر حرامی بچوں کی قبریں بنتی تھیں. ظاہر بات ہے انسان کی ایک سرشت ہے, اس کا ایک تقاضا ہے, اس کے اندر ایک انسٹنکٹ ہے, پیٹ کھانے کو مانگتا ہے, جنسی تقاضا بھی اس کے اندر ہے, وہ بھی اپنی تسکین چاہتا ہے. تم نے اس کے اوپر ایک جو ہے غیر ایک فطری جو ہے پابندی لگا دی, تو اگر آپ دریا کا بہاؤ جو ہے روکیں گے تو وہ کسی اور طرف دائیں بائیں نکلے گا, اسے تو راستہ بنانا ہے اپنا. تو یہ چیز جو ہے بدقسمتی سے حضرت مسیح علیہ السلام چونکہ کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئے تھے, شریعت موسوی تھی, کہہ کر گئے ہیں ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے لا. یہ لا جو ہے جو شریعت موسوی ہے تم پر لاگو رہے گی, اس کا ایک شوشہ بھی نہیں ختم ہوگا. لیکن حضرت مسیح نے ساتھ ہی کہا کہ جو شخص اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے وہ گویا کہ اس سے حرام کاری کرواتا ہے. اب اس میں وہ سارا معاملہ جو میں نے بیان کیا تھا ایک جملے میں آپ نے جمع کر دیا کہ اگر آپ نے طلاق دے دی ہے اور اس بیوی کا کوئی اب متعلقہ کا کوئی مستقبل معاشرے میں نہیں ہے, وہ کیا کرے گی؟ وہ حرام کاری کی طرف جائے گی. گویا کہ تمہاری طلاق سبب بن گئی اس کی حرام کاری کا, تو بس طلاق دو. اب یہ ایک اخلاقی تعلیم تھی, قانون وہی تھا شریعت موسوی کا, طلاق دے سکتے ہو. لیکن اخلاقی تعلیم یہ تھی کہ طلاق سے گریز کرو, بچو, کیونکہ عورت کے لیے کوئی مستقبل اور نہیں ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ اسی وجہ سے غلط راستے پر مٹ چلی جائے. لہذا حضرت مسیح نے در حقیقت جیسے حدیث میں آیا ان ابغض الحلال عند اللہ الطلاق, حلال چیزوں میں جو اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے وہ طلاق ہے. لیکن طلاق کا دروازہ بھی کھلا ہے, ٹھیک ہے. وہاں کیا ہوا, حضرت مسیح کے اس قول کو انہوں نے قانون کا درجہ دے دیا, طلاق نہیں تھی عیسائیت میں. الا یہ کہ آپ کی شوہر بیوی جو ہے بدکاری کرے اور آپ اس کا ثبوت فراہم کر دیں تو پھر طلاق ہو سکتی ہے, سیپریشن ہو جائے گی, ورنہ نہیں ہو سکتی. لہذا پوری عیسائی دنیا میں آپ کو قصے ملیں گے, شوہر غلط الزام لگاتے ہیں یا ایسے ماحول پیدا کرتے ہیں کہ بیوی بے راہ ہو جائے, کسی غلط کام میں ملوث ہو جائے, اس کا ثبوت لیتے ہیں, عدالت میں پہنچ جاتے ہیں, ہمیں سیپریٹ کر, ورنہ کوئی اور شکل ہے نہیں. تو یہ غیر فطری قانون جو ہے, غیر فطری بات, اخلاقی بات کو قانون کا درجہ دے دینا, یہ ہے غلطی. اخلاق اخلاق ہے. اب یہ جو فرمایا گیا کہ جو بھی کچھ تمہارے پاس زائد ہے ضرورت دے دو اللہ کی راہ میں, اب اسے آپ قانون بنا دیں گے, قانون بنا دیں گے تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا پھر. طلاق پھر جو ہے وہ وراثت کس میں ہوگی؟ وراثت کا قانون قائم کائے کے لیے دیا گیا؟ نہیں, اگر تمہارے پاس ایک حد سے زیادہ ہو گیا ہے تو تم سے زکات لے لی جائے گی, باقی یو کین ریٹین,
تم رکھو، چاہو تو اور خرچ کرو، اللہ کی راہ میں اور خرچ کرو، اور خرچ کرو، اور بٹ اٹ ول بی والنٹری. یہ اخلاقی اور روحانی تقاضا ہے، یہ قانونی تقاضا نہیں ہے. قانونی تقاضا یہ جائز ذریعے سے کماؤ، سود نہیں ہے، جوا نہیں ہے، سٹا نہیں ہے، کوئی منشیات کی کاروبار سے نہیں کمایا ہے، کوئی اسمگلنگ کے ذریعے سے نہیں کمایا ہے. اسی طریقے سے عورت کے جو نسوانیت ہے اس کو بیچ کر نہیں کمایا ہے. تو یہ اگر جائز طریقے سے کمایا ہے تو تم سے صرف زکات لے لی جائے گی، باقی تمہارا قانون تمہارا حق ہے، یو کین لیڈ اٹ، اور اس کے بعد جو ہے یہ تمہاری اولاد کو منتقل ہو جائے گا. ہاں اگر اللہ کے ہاں تم اپنے اونچے مقامات چاہتے ہو تو اور دو اور دو اور دو. ان فی المال لحق سوا زکا، حضور نے فرمایا مال میں سوائے زکات کے بھی اللہ کا حق ہے. صدقات دو، انفاق فی سبیل اللہ کرو، اللہ کو قرض حسنہ دو، یہاں تک کہ اگر کوئی اللہ کا بندہ ہمت کرتا ہے اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دے تو دے دے، وہ اپنے ہاں جنت کے اندر محل تعمیر کر رہا ہے. اسی طریقے سے معاملہ یہ ہے کہ طلاق بری شے ہے، حتی الامکان بچو، حتی الامکان نباہ کرو، لیکن اگر اس کے اندر کوئی اور خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں، کسی عورت کو آپ نے والنگ کر کے چھوڑ دیا ہے، وہ عورت جو ہے ہو سکتا ہے کہ پھر وہ بدکاری کی طرف مائل ہو جائے، اس سے بہتر ہے طلاق دے دو. تو میرے نزدیک ان لوگوں کا طرز عمل صحیح نہیں تھا جنہوں نے عورتوں کا یہ کہنے پر بھی کہ آپ میں کوئی تعلق نہیں آپ سے رکھنا چاہتی، نہ آپ مجھ سے رکھیں، نہ کوئی پیسہ، کچھ نہیں، لیکن مجھے طلاق نہ دیں. یہ اصل میں معاشرے کے دباؤ کی وجہ سے وہ یہ کہتی تھی، اس کو قبول کرنا درست نہیں تھا جس نے بھی کیا ہے. چنانچہ یہاں فرمایا وَيَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ، اگر وہ ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ اپنی وسعت سے دونوں کو غنی کر دے گا. اب دیکھیے یہاں ایک طرح کی ترغیب آ رہی ہے، اگر تمہارے مزاج نہیں مل رہے، ہر وقت کی کھٹ پٹ ہے، ہر وقت جو ہے وہ گھر کے اندر جو ہے وہ چپکلش ہو رہی ہے، تو میں میں ہو رہی ہے، تو یہ زندگی تو کوئی گھریلو زندگی پسندیدہ نہیں ہے. اگر نہیں مزاج ملتا، نہیں تمہارے اندر موافقت ہوتی، نہیں تمہارے اندر باہمی جو ہے ایک دوسرے کے لیے ایک موافقت اور انڈرسٹینڈنگ ہوتی، تو ٹھیک ہے علیحدہ ہو جاؤ. گھر کو عذاب نہ بنائے رکھو، گھر کو جنگ کا مورچہ نہ بنائے رکھو. ظاہر بات ہے اس حال میں جو اولاد پرورش پائے گی وہ نیگیٹوز لے کر آئے گی، احساسات و جذبات، اس لیے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ایک مثبت اخلاق پیدا ہی نہیں ہو سکتا. دیکھتے ہیں ماں باپ کو لڑ رہے ہیں، ہر وقت جو ہے ان کے درمیان چمکنش ہو رہی ہے، ہر وقت جو ہے وہ کھٹ پٹ چل رہی ہے، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس ماحول میں جو بچے پروان چڑھیں گے وہ مثبت کردار لے کر نہیں ابھریں گے، منفی کردار لے کر ابھریں گے. اس سے بہتر علیحدہ ہو جاؤ. اور یہاں پر گویا کہ ترغیب دی جا رہی ہے، وہی یہ تفرقا، اگر وہ دونوں علیحدہ ہو جائیں ایک دوسرے سے، طلاق ہو جائے، یا عورت خلع کر لے، اپنا مہر چھوڑ دے، آدھا چھوڑ دے، یا اور بھی کوئی رعایت دے دے، اور وہ اپنی آزادی پرچیز کر لے گویا کہ اپنے شوہر سے، خلع اس کو کہتے ہیں، تو ٹھیک ہے، اور بر طلاق دے دے تب بھی ٹھیک ہے، اختیار ہے. یہ تو اللہ کے ہاں جا کر طے ہوگا کہ واقعتاً کسی حقیقی سبب کی بنا پر تم نے طلاق دی تھی یا یوں ہی دے دی تھی، اس کی جواب دہی تمہیں وہاں کرنی ہوگی. لیگلی یو آر انٹائٹلڈ، تمہیں طلاق دینے کا حق حاصل ہے، اگرچہ اس میں بھی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے آج کل بہت غلط حرکت ہوتی ہے، ایک دم غصے میں آئے تین طلاق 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 طلاق، یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے. حضرت عمر سے پہلے رضی اللہ تعالی عنہ، حضور کے دور میں حضرت ابوبکر کے زمانے میں یہ رواج تھا کہ حضور پوچھ لیتے تھے بھائی تم نے تین طلاقیں کہی تھی، تمہارا تین ہی کا ارادہ تھا یا ایک کا تھا؟ اگر اس نے کہا تین ہی کا تھا تو ٹھیک ہے، پھر سیپریشن ہو گئی، جاؤ چھٹی ہوئی، اب تم دوبارہ نکاح بھی نہیں کر سکتے، رجوع بھی نہیں کر سکتے، اور اس عورت کی تم سے شادی نہیں ہو سکتی جب تک کہ اس کی شادی کسی اور سے نہ ہو، اور پھر وہ بھی ان نارمل کورس وہ بھی اگر طلاق دے دے تو پھر دوبارہ تمہاری آپس میں شادی ہو سکتی ہے ورنہ نہیں. لیکن اگر اس نے کہہ دیا جی میری نیت تو ایک ہی تھی، میں تو غصے کے اندر کہہ بیٹھا تین، نیت ایک ہے، اچھا ٹھیک ہے پھر ایک ہے تو تم رجوع کر سکتے ہو، گویا کہ اس کی نیت اور اس کے سٹیٹمنٹ پر چھوڑ دیا جاتا تھا. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ لوگوں نے ستانا شروع کیا عورتوں کے، دم ایک دم تین طلاق، اس کے بعد کہہ دیا جی میری تو نیت تو ایک ہی تھی، لیکن عورتوں پر روب گانٹنے کے لیے. لہذا حضرت عمر نے کہا کہ اب اگر کسی نے تین طلاقیں بیک وقت دی تو وہ تین ہی ہوگی. یہ اصل میں اجتہاد تھا حضرت عمر کا، ایک طرح سے وہ لوگوں کی زیادتی کو روکنے کے لیے. لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کیا کرتے تھے، جو تین طلاقیں ایک دم دیتا تھا اس کو کوڑے لگواتے تھے، سزا بھی تھی. اگر ہمارے ہاں بھی ایسا ہو جائے کہ ٹھیک ہے تین طلاقیں تو ہو جائیں گی،
لیکن تمہیں ایک سال کی قید ہوگی، تم نے کیوں کیا یہ کام؟ جو طریقہ قرآن میں بتایا گیا ہے، آپ ایک طلاق دیں، اس کے بعد عدت کے اندر اندر آپ رجوع کر سکتے ہیں، یا عدت ختم ہو گئی آپ دوبارہ نکاح بھی کر سکتے ہیں، اچھا اس کے بعد بھی دوسری طلاق دے دیں، دوسری طلاق کے بعد بھی عدت تک 3 مہینے 4 مہینے جو بھی آئیں گے 3 حیض، اس میں پھر رجوع کر سکتے ہیں، آپس میں نکاح کر سکتے ہیں، اس کے بعد بھی آخری فیصلہ ہو گیا، 3-4 مہینے لگ گئے اس پروسیس کے اندر، پھر تم تیسری طلاق دینا چاہتے ہو دے دو، اب وہ تم پر حرام ہو گئی۔ یہ طریقہ ہے جس کی کہ شریعت کے اندر تعلیم دی گئی ہے۔ تم نے اس طریقے کو چھوڑ کر اگر ایک دم جو ہے 3 طلاقیں دے دی تو یہ گویا کہ تم نے گناہ کیا ہے، اور اس پر حضرت عمر کوڑے لگوا دی۔ اب بعد میں ہوا کیا، کوڑے تو ختم ہو گئے، وہ 3 طلاقیں جو ہے وہ رہ گئیں، اور وہ ہمارے ہاں حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی چاروں فقہوں کے اندر یہی ہے کہ جس نے 3 طلاقیں ایک دم دے دی وہ 3 طلاقیں ہو گئی، لیکن اس کے ساتھ کوئی سزا ہے نہیں، لہذا غصہ آتا ہے۔ اگر یہ معلوم ہو کہ 3 طلاقیں دینے پر کوئی 25 کوڑے لگ جائیں گے، یا 3 طلاقیں دینے پر کوئی 1 سال کی قید ہو جائے گی، پھر غصہ نہیں آئے گا انسان، وہ غصہ بھی سوچ سمجھ کے آتا ہے انسان کو، جہاں معلوم ہو کہ یہاں کوئی اور جو ہے وہ اس کی جواب دہی مجھے نہیں کرنی پڑے گی کسی کے سامنے، تب وہ غصہ آتا ہے۔ بہرحال یہاں یہ مقام قرآن مجید کا اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اگر نباہ نہیں ہو رہا ہے، اگر تمہارے مزاج نہیں مل رہے ہیں، تو ہر وقت کی جوتم پیزار کے بجائے بہتر ہے، یہ تفرقہ اگر علیحدہ ہو جائیں، یغنی اللہ، اللہ غنی کر دے گا، کلن دونوں کو، من سعتہ، اللہ بہت واسع ہے، واسع علیم، اس کے خزانے بڑے وسیع ہیں، وہ اس عورت کے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے بہتر شوہر اس کو عطا کر دے، اور اس مرد کے لیے بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بیوی اسے دے دے جو اس کے ساتھ پوری موافقت رکھتی ہو مزاجت، تو اللہ تعالیٰ کر دے گا، لیکن یہ صحیح طریقے پر یہ کام ہونا چاہیے۔ حضرت مسیح نے جو کچھ کہا تھا وہ اخلاقی تعلیم تھی، روحانی تعلیم تھی، قانون نہیں تھا، قانون وہی تھا شریعت موسوی کا بھی جو قرآن کا ہے، طلاق دے سکتے ہو، لیکن طلاق دینے کے لیے کوئی واقعی وجہ ہونی چاہیے، 2-10 دفعہ بلکہ 100 دفعہ سوچو طلاق سے پہلے، اور جس طرح بھی ہو سکے، ہم اسی صورت میں پڑھ چکے ہیں کہ ہو سکتا ہے تمہیں کوئی بری بیوی اچھی نہ لگتی ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ جو تمہیں اچھی نہیں لگتی اس میں اللہ نے بہت خیر کثیر رکھا ہو، کوئی عورت خوبصورت نہیں ہے، تم ذرا اس کی سیرت کو دیکھو، اس کے اندر تقویٰ ہے تو وہ دیکھو، اس کے اندر دینداری ہے تو اس کو دیکھو، وہ چیزیں ہو سکتی ہیں کہ وہ زیادہ قابل قدر اس کے اندر موجود ہو، اس کی قدر کرو، صرف صورت ہی تو کوئی شے نہیں ہے۔ حضور نے تو فرمایا کہ شادی کی جاتی ہے عام طور پر یا کسی عورت کے مال کی وجہ سے، اس کو بڑا مال ملے گا باپ سے، بہت امیر لڑکی ہے، یا یہ ہے کہ اس کی شکل و صورت بڑی حسین ہے، یا خاندان بڑا اونچا ہے، حسب نصب، اور یہ ہے کہ ایک شخص کرتا ہے دین کے لیے شادی، دین کے لیے نیک عورت مجھے ملے جو اللہ کی فرما بردار ہو، اللہ کے احکام پر چلنے والی ہو، اللہ کے دین کی خدمت کرنے والی ہو، میں اللہ کی راہ میں جہاد کروں تو وہ میرا ساتھ دے، میرے ساتھ تعاون کرے، میری عدم موجودگی میں اپنی عصمت کی بھی حفاظت کرے، میرے مال کی بھی حفاظت کرے، میرے بچوں کی سرپرستی صحیح طور سے کرے۔ تو اگر جو شخص جو ہے، تم بہت اچھا آدمی وہ ہے جو دین کے لیے شادی کرتا ہے، باقی چیزیں پس پشت، اصل شے دینداری، تقوی، نیکی۔ تو فرمایا وہیں یہ تفرقہ یون اللہ کل من سعتہ وکان اللہ واسعا حکیما، اللہ بہت وسعت رکھنے والا، کشائش والا ہے، اور حکیم ہے، حکمت والا ہے، اس نے جو احکام دیے ہیں تمہیں حکمت پر مبنی ہے، وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ طلاق بند ہو، نباہ کرو، چاہے تمہیں اپنی بیوی کی کوئی بات ناپسند ہے، لیکن آپ اس ناپسند پہلو کے ساتھ دیکھیے، اس میں کوئی پسندیدہ پہلو ہے اسے نگاہ میں رکھیے، تاکہ آپ کے نگاہ میں اس کی ایک خود وقت رہے، قدر رہے، لیکن اگر نہیں نبھرئی ہے تو ٹھیک ہے، چخ چخ نہ ہو ہر وقت کی، تو تم علیحدہ ہو جاؤ تو کوئی حرج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ، لیکن خوبصورتی سے علیحدہ ہو، خوبصورتی کے ساتھ، لٹ مار کر نہیں، 3 طلاق ایک دم دے کر نہیں، بلکہ یہ کہ جو طریقہ طلاق کا بتا دیا گیا اس طریقے سے طلاق دو، تاکہ تمہیں سوچنے سمجھنے کا پھر بھی موقع رہے، 3 دفعہ موقع رہے تمہارے پاس، 2-2 عدتوں کے اندر، لیکن 3ویں طلاق دے دی، اب عدت بھی نہیں ہے، اب نہ اس میں رجوع کر سکتے ہو، نہ ہی تمہارا نکاح دوبارہ ہو سکتا ہے۔ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ کہے آسمانوں اور زمین میں۔ یہ میں نے پچھلی مرتبہ بتایا تھا، قرآن مجید میں جب کوئی ایک بحث ختم ہوتی ہے، یہ بحث آئی ہے ساری خواتین کے معاملات سے متعلق، جو اشکالات پیدا ہو گئے تھے، جو صحابہ نے سوالات کیے ان کی وضاحت کر دی گئی، ٹھیک ہے، یہ کہا گیا تھا کہ اگر عدل نہ کر سکے تو ایک ہی بیوی پر اکتفا کرو،
لیکن ہو سکتا ہے کوئی شخص جو ہے, اب اس میں ظاہر بات ہے اللہ تعالیٰ نے مختلف لوگوں کے مختلف مزاج بنائے, کسی شخص کے اندر شہوت کا جذبہ زیادہ ہے, کسی شخص میں دولت کی محبت زیادہ ہے, اس میں شہوت کا جذبہ اتنا ہے ہی نہیں. وہ حیران ہوگا یہ کیوں ہی غلط راستے پر لوگ جاتے ہیں, اس لیے کہ اس کے اپنے اندر وہ جذبہ اتنا ہے ہی نہیں, وہ اس اپریشیٹ ہی نہیں کر سکتا. اب جس میں جذبہ کم ہے وہ پاک دامن بنا پھرتا ہے تو وہ تو پاک دامن بنایا ہی ہے, کوئی اگر ہے ہی نامرد تو وہ تو پاک دامن ہے ہی ہے. لیکن یہ کہ وہ تو ہے کہ اگر کسی, یہی وجہ ہے دیکھیے کس قدر کھلی بات کی ہے حضور نے اور قرآن نے بھی کی ہے. سورہ آل عمران میں ہم آیت پڑھ چکے ہیں, زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ والذہب من الذہب والفضۃ والخیل المسومۃ والانعام والحرث. ان چیزوں کی محبت انسان کے دل میں پلا دی گئی ہے. سب سے پہلی محبت عورتوں کی محبت, زین للناس حب الشہوات من النساء, اس کے بعد بیٹوں کی محبت, اس کے بعد ڈھیروں مال ہو, سونا ہو, چاندی ہو, اس کے بعد یہ کہ گھوڑے ہوں مسومہ نشان زد جن کی پیڈگری معلوم ہے, اور پھر اس کے بعد عام جو ہے کھیتی ہے, اور یہ جو ہمارے پاس ہوتے ہیں جانور, بھینسیں ہیں, گائیں ہیں, یہ مال مویشی جس کو ہم کہتے ہیں, ان سب کی محبت انسان کے لیے مزین کر دی گئی ہے, اور ان میں نمبر ایک عورت. اسی طریقے سے حضور نے فرمایا مجھے تمہاری اس دنیا میں تین چیزیں پسند ہیں, سب سے پہلے عورت کا نام لیا, پھر خوشبو, وقرت عینی فی الصلاۃ, اب میری جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ نماز میں ہے. تین چیزیں پسند ہیں, عورت, خوشبو اور نماز. اس میں کوئی جھجک آپ نے محسوس نہیں کی, قطن محسوس نہیں کی, ایک فطری تقاضا ہے, کچھ میں زیادہ ہوتا ہے, اور وہ زیادہ تقاضا والا جو ہے اگر دوسری شادی کرتا ہے, تیسری شادی کرتا ہے, تو اس میں شریعت نے اجازت دی. اللہ جانتا ہے نا اس نے کس قسم کے انسان پیدا کیے ہیں, کن کے اندر کیا جذبہ زیادہ ہے, کن کے اندر کیا چیز جو ہے. باقی تو یہ انسٹنکٹس تو سب کے سب اینیمل سب میں ہے, پیٹ کھانے کو مانگتا ہے, لیکن کچھ زیادہ چٹورے آدمی ہوتے ہیں, خوب کھاتے ہیں, چٹخارے والے کھاتے ہیں, کچھ لوگ مال کی محبت ہے اپنے اوپر بھی خرچ نہیں کرتے, جمع ہی کرتے ہیں, سہتے رہتے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہندو بنیا جو ہے وہ اپنی ذات پر بھی کم خرچ کرے گا, لیکن ہاں دولت کا اظہار ہوگا, مکان بنانے میں حویلی بڑی تکڑی بنائے گا, اور اسی طریقے سے شادی کے موقع کے اوپر خوب دولت خرچ کرے گا, اپنی جو دولت ہے اس کا جو صرف ان کے ہاں ان دو چیزوں پر ہے, ورنہ اپنی جو ہے دال روٹی چل رہی ہے اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو لیکن یہ کہ کچھ لوگوں کے اندر شہوت کا جذبہ شدید ہوتا ہے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ راستہ جو ہے کھولا جائے. وہی یتفرقا یغنی اللہ کل من سعته وکان اللہ واسعا حکیما وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں. یہ میں عرض کر رہا تھا کہ یہ خاتمہ کلام کے طور پر پھر اس طرح کے الفاظ آتے ہیں, اللہ ہی کا ہے تو اللہ ہی کا اختیار ہے, اللہ مالک ہے تو ملک بھی تو ہے, مالک ہے تو ملک ہے, بادشاہ ہے, اور بادشاہ ہے تو اسے حکم دینے کا اختیار ہے, اسے قانون دینے کا اختیار ہے, اسے شریعت دینے کا اختیار ہے. جو اس کو مانتا ہے اس کا کام کیا ہے, اس کی پیروی کرے, اس کی پابندی کرے, اس پر عمل کرے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ, اور دیکھو ہم نے وصیت کی تھی, تاکید کی تھی ان کو بھی کہ جن کو کتاب دی تھی, دی گئی تھی تم سے پہلے, یہودی تورات دی گئی, نصرانی ان کو دی گئی انجیل, اور اس سے بھی پہلے حضرت ابراہیم کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو صحف ابراہیم, دو جگہ قرآن میں ہے. اور میں نے کئی مرتبہ یہ بات واضح کی ہے کہ اگر تورات کا ذکر ہے تورات موجود ہے, چاہے اس میں چینج ہو گئی ہے, اس کے اندر تحریف ہو گئی ہے, اس لیے کہ چھٹی صدی قبل مسیح میں تورات جو اصل نسخہ تھا گم ہو گیا تھا, جو ان کا کیپٹیویٹی کا دور تھا جبکہ بیبیلونیا میں عراق میں جا کر اسیر رکھے گئے ہیں, اس وقت کوئی ان کے پاس تورات نہیں رہی تھی, واپس آ کر یادداشت سے تورات مرتب کی گئی ہے, لہذا اس کے اندر بہت سی غلطیاں ہیں, بہت سی چیزیں خام ثابت ہو گئی, غلط ثابت ہو گئی. مورس مکائی نے اسی لیے پوری کتاب لکھی ہے, جو کہ فرینچ سرجن تھا جو ایمان لے آیا بعد میں, مسلمان ہو گیا, اس نے کمپیریٹو اسٹڈی کی بائبل کی بھی اور قرآن کی بھی, اور اس نے کہا کہ قرآن میں کوئی شے ایسی نہیں میں نے پائی جسے سائنس نے غلط ثابت کیا ہو, پورے قرآن میں, دی بائبل, دی قرآن اینڈ سائنس, یہ کتاب اس کا نام ہے. لیکن تورات میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو سائنس کی روح سے غلط ثابت ہو چکی, لہذا وہ ایمان لے آیا.
لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ تورات چاہے اس کے اندر غلطیاں ہیں، تحریف ہے، لیکن ہے تو صحیح تھا. انجیل چاہے اس میں بھی تحریف ہے تو صحیح، زبور اس میں بھی تحریف ہے تو صحیح. یہ صحف ابراہیم کہاں گئے؟ یہ بڑا پرابلم ہے قرآن کے پڑھنے والوں کے لیے، اسلام کو سمجھنے والوں کے لیے، کہاں گئے؟ آج ہم کوئی کسی کتاب کو نہیں جانتے کہ یہ صحف ابراہیم ہے، چاہے وہ صحیح ہے چاہے غلط ہے، لیکن صحف ابراہیم کے نام سے کوئی کتاب ہے؟ ایگزسٹ نہیں کرتی. میرے گمان میں جو میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے کہ ہندوؤں کے اپنشدز جو ہیں وہ صحف ابراہیم ہے، اور برہما کا جو تصور آیا ہے ہندوازم میں وہ در حقیقت ابراہیم کی بدلی ہوئی شکل ہے. کچھ لوگ نسل ابراہیمی کے جو ہے وہ آئے ہندوستان کے اندر. ایک تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت ہاجرہ سے تو ایک بیٹا تھا حضرت اسماعیل، پھر حضرت سارا سے حضرت اسحاق ہوئے، پھر حضرت قطورہ سے چھ بیٹے ہوئے، جن میں سے صرف ایک کا ذکر ہمیں معلوم ہے مدین، کہ جن میں شعیب، حضرت شعیب کو بھیجا گیا، باقی پانچ بیٹوں کی اولاد کہاں گئی کچھ پتا نہیں. پھر حضرت اسحاق کے ہاں دو بیٹے ہوئے اور دونوں ہوئے جڑواں، ٹوئنز، اور ان دونوں کے اندر پہلے جو ولادت پایا، چاہے چند منٹ کا فرق ہوتا ہے لیکن ہوتا تو ہے، کوئی پہلا ہے وہ بعد میں ہے، ایک دم تو دو برآمد نہیں ہوتے وہاں کے پیٹ سے. تو جو بڑا تھا اس کا نام یسو تھا، اور جو اس کے بعد آیا ہے اور اس کے پیچھے آیا ہے عقب، اسی سے اس کا نام یعقوب پڑ گیا، پیچھے آنے والا، یعقوب عقب سے کہتے ہیں. تو یعقوب کی اولاد تو بارہ قبیلے جو ہیں بنی اسرائیل کے وہ ہمیں معلوم ہیں، جو نکلے تھے مصر سے 600,000 کی تعداد میں، اور بک آف ایکسوڈس جو ہے بائبل کی کتاب الخروج، اس کے اندر جو ہے سارا کا سارا موجود ہے، فلاں قبیلے کے اتنے مرد، اتنی عورتیں، اتنے بچے، فلاں کے اتنے مرد، اتنی عورتیں، اتنے بچے، ٹوٹل 600,000 تھے جب وہ نکلے ہیں مصر سے. لیکن یسوع کی اولاد کہاں گئی؟ یہ بھی ایک اور طلب بات ہے. پھر یہ 12 قبیلے بھی کچھ عرصے کے بعد گم ہو گئے، ان میں سے بعض جنہیں کہتے ہیں لاسٹ ٹرائبز آف دی ہاؤس آف اسرائیل، یہ کہاں گئے؟ میرے نزدیک ان تینوں میں سے کچھ جو ہے قبائل وہ آئے ہیں ہندوستان میں، اور ہندوستان میں پھر جو تحریف ہوئی، حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا بنا دیا. وہ تو قرآن میں اگر وضاحت نہ ہو تو ہمیں کیسے معلوم ہو کہ حضرت مسیح تو اللہ کے رسول تھے، تو بیٹے بیٹے تو نہیں تھے. جیسے اور نبی تھے اور رسول تھے، ایسے حضرت مسیح بھی رسول تھے. تو معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم کو خدا بنا دیا گیا، یا خدا کا اوتار بنا دیا گیا. یہ ہندوازم کے اندر اوتار کا فلسفہ بہت ہے کہ خدا خود انسانوں کی صورت میں ظہور پذیر ہو جاتا ہے. یہ بڑے بڑے اوتار ہیں ان کے، کرشن جی مہاراج ہوں اوتار ہیں، رام چندر جی ہیں اوتار ہیں، تو ایسے ہی انہیں پہلے اوتار سمجھا گیا ہو اور پھر خدائی بنا لیا گیا ہو، یہ عین ممکن ہے. اس لیے کہ جو توحید حضرت ابراہیم کا سب سے بڑا وصف کیا ہے، ماں کان من المشرکین، توحید بلند ترین سطح پر اپنشد کے اندر موجود ہے. بہرحال یہ میرا گمان ہے، میں اس کو سرٹنٹی کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ صحف ابراہیم جس کا قرآن میں ذکر ہے وہ بگڑی ہوئی شکل میں صحیح، لیکن یہ کہ اپنشد کی صورت میں اب بھی اس کے کچھ آثار باقی ہیں. واللہ عالم. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ، اور ہم نے وصیت کی تھی ان لوگوں کو جنہیں کتاب دی گئی تھی تم سے پہلے، اور تمہیں بھی وصیت کی کر رہے ہیں، اَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. وَإِن تَكْفُرُوا، اور اگر تم کفرانِ نعمت کرو گے، انکار کرو گے، کفر کرو گے، فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، جان لو اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمانوں میں اور زمین میں ہے، تمہاری کوئی حیثیت ہی نہیں. قُلْ تُمِ ہستی سے تو ابرا ہے مانندے حباب، اس دیا خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی، تمہاری حقیقت کیا ہے اس کائنات کے اندر. وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا، اور اللہ تعالیٰ تو غنی ہے اور حمید ہے، ہر چیز سے بے نیاز، اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ اپنی ذات میں خود محمود ہے، کوئی حمد کرے نہ کرے اپنی ذات میں محمود ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، پھر دیکھیں، اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں اور زمین میں، مالک الکل، مالک کل وہ ہے، اور ملک بھی وہی، الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سب سے پہلا وصف آیا الملک، بادشاہ. وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ کافی ہے کارساز ہونے کے اعتبار سے. ان یشاء یذهبکم ایها الناس، اے لوگو، اللہ چاہے تو تمہیں دفع کر دے، ختم کر دے، ڈینوسورس ختم ہو گئے، تم نہیں ہو سکتے. ان یشاء یذهبکم، وہ تمہیں لے جائے گا، ایها الناس، اے لوگو، سب کے سب. وَيَأْتِ بِآخَرِينَ، اور کسی اور کو لے آئے گا. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا، اللہ اس چیز پر قادر ہے.
من کانا یرید ثواب الدنیا فعند اللہ ثواب الدنیا والآخرہ، جو کوئی دنیا ہی کے بدلے کا طالب بن جاتا ہے تو سوچو اللہ کے پاس تو دنیا کا بدلہ بھی ہے اور آخرت کا بھی ہے. تو ہی نادا چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگیے داما بھی تھا. تم اس دنیا پر ریچھ گئے، اسی کو اپنا مطلوب بنا لیا، مقصود بنا لیا، اسی کی زلف گراگیر کے اسیر ہو گئے، اسی کی محبت میں گم ہو گئے. کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. تم دنیا کے طالب بن کر رہے گا، اللہ کے پاس دنیا بھی ہے آخرت بھی ہے. وکان اللہ سمیعاً بصیراً، اور یقیناً اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا، ہر چیز کا دیکھنے والا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.